بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب دیکھیں، آپ کی خدمت میں عمرے اور حج کو میں بہت آسان انداز میں بہت مختصر عرض کروں۔ یہاں رک کر ایک بات عرض کروں کہ عمرے اور حج کے طریقے میں بعض چیزوں میں ائمہ کا، علماء کا اختلاف ہے۔ یہاں پر کامن چیز آپ کی خدمت میں عرض کی جائے گی۔ اگر کسی چیز میں آپ نے کوئی اور بات سنی ہو اپنے کسی عالم سے، یا آپ کے ذہن میں کوئی اور بات ہو، تو وہ اپنے مسلک کے علماء سے آپ پوچھ کر اس کو کلیئر کریں۔ یہاں پر تو بہت آسان انداز سے ایک ہی طریقہ آپ کی خدمت میں عرض کیا جائے گا۔ دیکھیں، بہت آسان میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ حج کو تین طریقے سے ادا کیا جاتا ہے، یا یوں کہہ لیں حج کی تین قسمیں ہیں۔ ذرا سا آپ اس کو نوٹ ڈاؤن بھی کریں میرے ساتھ، آپ اپنی جگہوں سے کہتے بھی رہیں کہ حج کی کتنی قسمیں ہیں، کہ تین قسمیں ہیں، تین طرح سے حج ادا کیا جاتا ہے۔ پہلی قسم حج قران کہی جاتی ہے۔ حج قران اس حج کو کہتے ہیں جس میں آفاقی، ابھی آفاقی کسے کہتے ہیں اس میں کچھ ورڈز ہیں، ذرا سا اس کو آپ سمجھیں گے تو انشاءاللہ آسانی ہوگی۔ بہت آسان میں آپ کو سمجھاؤں، لوگ بعض مرتبہ حل کو بھی میقات کہتے ہیں، یعنی مسجد عائشہ کو بھی لوگ میقات کہتے ہیں، جہرانہ کو بھی میقات کہتے ہیں۔ یہ میقات نہیں ہے، یہ حل ہے۔ حل کسے کہتے ہیں، حد حرم کسے کہتے ہیں، میقات کسے کہتے ہیں، یہ آپ سمجھیں۔ بیت اللہ شریف کے گرد دو دائرے ہیں، بیت اللہ شریف کے حرم کے اطراف دو دائرے ہیں، ایک قریب کا دائرہ، نزدیک کا دائرہ ہے، اور ایک پیچھے دور کا دائرہ ہے۔ نزدیک کا جو دائرہ ہے یہ بالکل ایسے ایک دم ہر جگہ سے پراپر فاصلے اور ڈسٹینس پر نہیں ہے، کہیں نزدیک ہے کہیں دور ہے۔ اس پہلے دائرے کو حد حرم کہا جاتا ہے، ادھر لکھا ہوگا آپ کا، دیکھو گے نہایا حرم، حرم اینڈ سیئر، یعنی حرم یہاں ختم ہو گیا۔ یہ یہاں پر 8 کلومیٹر پر تنعیم ہے جہاں مسجد عائشہ بنی ہوئی ہے، یہاں پر مینا مزدلفہ کراس کرنے کے بعد عرفات سے پہلے ہے، یہاں پر 24 کلومیٹر پر حدیبیہ ہے، ایسے الگ الگ جگہ پر یہ قریب کا دائرہ ہے۔ اب یہ اس کے اندر کا جو حصہ ہے اس کو حرم کہتے ہیں۔ ایک تو مسجد حرام ہے اور ایک حرم ہے، یہ پہلے دائرے کے اندر اندر مسجد عائشہ کے اندر اور مزدلفہ کے آگے جہاں حد حرم ختم ہو رہا اس کے اندر، حدیبیہ کے اندر، یہ سارا علاقہ حرم ہے۔ سارے حرم کی نیکی 100,000 نیکی ہے۔ اب اگر کوئی حرم سے باہر نکلتا ہے، حد حرم کراس کر کر باہر آ جاتا ہے، تو اس کے پاس دو آپشنس ہیں۔ ایک آپشنس یہ ہے کہ یہ اگر چاہے تو بغیر احرام کے بھی دوبارہ حرم میں انٹر ہو سکتا ہے، اور سیکنڈ آپشن یہ ہے کہ اگر یہ عمرہ کرنا چاہتا ہے تو احرام باندھ کر یہاں سے عمرے کی نیت کر کر بھی جا سکتا ہے۔ دونوں آپشن ہیں۔ ایک آدمی مسجد عائشہ کو صرف دیکھنے آیا، وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھی، اس نے کہا میرا عمرے کا ارادہ نہیں تھا، میں تو بغیر احرام کے واپس جاؤں گا، بالکل آ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ کوئی کہے نہیں میں تو مسجد عائشہ آیا تھا احرام کی نیت کرنے حرم سے باہر نکل کر، نہیں آپ بھی بالکل آپ احرام کی نیت باندھ کر اب حرم میں آ سکتے ہیں۔ دونوں آپشنس ہیں۔ اب دوسرا جو دائرہ ہے اس کو میقات کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ میقات۔ یہ پہلے دائرے اور دوسرے دائرے کے درمیان کا جو اسپیس ہے یہ حل کہلاتا ہے۔ حل، حل میں جانے والے کے پاس یہ دونوں آپشن ہیں، احرام کے ساتھ آئے بغیر احرام کے آئے۔ لیکن پیچھے کا دوسرا دائرہ 5 میقات ہے، اگر اس میقات کو کراس کر کر کوئی پیچھے چلا جاتا ہے، باہر چلا جاتا ہے، تو یہ آفاق میں آ گیا، اس کے پاس سے دو آپشن ختم ہو گئے، اب اس کے پاس ایک ہی آپشن ہے، یہ احرام پہن کر ہی اب حرم مکہ میں داخل ہو سکتا ہے۔ فقہ حنفی میں اسی پر فتویٰ ہے۔ تو یہ اس کے باہر کی زمین کو آفاق کہتے ہیں، ہے نا؟ دور سے آنے والا عمرے اور حج کی جو نیت کرتا ہے وہ میقات سے پہلے کرتا ہے۔ تو آفاقی میقات سے پہلے عمرے اور حج کی ایک ساتھ نیت کرے اور وہاں پہنچ کر عمرہ ادا کرے، یعنی عمرے کا طواف کرے، عمرے کی طواف کی 2 رکعت نماز پڑھے، صفا مروہ کی سعی کرے، اب اس کا عمرہ ہو گیا، یہ بال نہیں نکالتا، چونکہ اس نے حج کی نیت بھی ساتھ کی ہے، اس کا احرام نہیں کھلے گا، یہ احرام کی پابندیوں میں رہے گا۔ عمرے کا طواف اور سعی کرنے کے بعد ایک سنت طواف، طواف قدوم کرے گا، اور اگر یہ چاہے تو طواف زیارت کی سعی بھی ایڈوانس میں طواف قدوم کے بعد کر سکتا ہے۔ اب جب یہ طواف زیارت کے لیے آئے گا تو طواف زیارت تو اسی وقت ہوگا، وہ بیفور نہیں ہو سکتا، اس وقت وہ فرض طواف زیارت کرے گا، اور واجب سعی پہلے ادا کر لی ہے تو اب اسے سعی کی ضرورت نہیں۔ بہرحال اتنی تفصیل میں آپ جا کر کنفیوز نہ ہو، میں آپ کے سامنے قران حج کسے کہتے ہیں وہ بتا رہا تھا کہ حج عمرے کی ایک ساتھ نیت، کہ اللہ حج عمرے اور حج کی ایک ساتھ نیت کرتا ہوں، قبول فرما، آسان فرما۔ وہاں جا کر وہ عمرہ کرتا ہے لیکن حلق نہیں کرتا، بال نہیں کاٹتا، بال نہیں نکالتا،
نکالتا، احرام کی پابندیوں میں حج کے دن کا انتظار کرتا ہے، اور یاد رکھو کہ یہ آدمی حج کی نیت ایام حج آنے پر نہیں کرے گا، یہ نیت آلریڈی میقات سے عمرے کے ساتھ حج کی کر چکا ہے، یہ ایام حج آنے پر اپنی عزیزیہ مکہ کی ہوٹل سے حج کے لیے روانہ ہوگا اور حج ادا کرے گا۔ ایک ساتھ ایک ہی احرام میں عمرے اور حج کو ادا کرنا، عمرے کے بعد احرام سے باہر نہ نکلنا، احرام کی پابندیوں میں رہنا، یہ حج حج قران کہلاتا ہے۔ دوسرا حج حج افراد ہے۔ حج افراد کہتے ہیں کہ آفاقی میقات سے سیدھے حج کی نیت کرتا ہے، عمرے کی کرتا ہی نہیں، اب یہ وہاں جانے کے بعد عمرہ نہیں کرے گا، بلکہ ایک سنت طواف، طواف قدوم کرے گا، اس کے بعد چاہے تو یہ بھی طواف زیارت کی صحیح ایڈوانس کر سکتا ہے، باقی عمرہ نہیں ہے اس کے ذمے، اور یہ حج آنے تک احرام کی پابندیوں میں رہے گا، ساری پابندیاں احرام کی جو ہے وہ برقرار رہے گی، حج آنے پر نیت نہیں کرے گا حج کی، نیت تو میقات سے ہو چکی ہے، حج ادا کرے گا، اس سیپریٹ حج کے احرام کو حج افراد کہتے ہیں۔ تیسرا حج جو سب سے آسان ہے اور دنیا کا بڑا اکثر طبقہ 80% طبقہ جس حج کو ادا کرتا ہے، وہ حج حج تمتع ہے۔ تمتع کہتے ہیں نفع اٹھانے کو، یہ سب سے آسان حج ہے۔ یہ کون سا حج ہے کہ اس میں آفاقی میقات سے صرف عمرے کی نیت کرتا ہے، اللہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں، قبول فرما، آسان فرما، وہاں پہنچ کر عمرہ ادا کرتا ہے، یعنی عمرے کا طواف کرتا ہے، طواف کی دو رکعت ادا کرتا ہے، سعی کرتا ہے اور اپنے بال نکال لیتا ہے، عورتیں ایک انگلی کے پوروے کے برابر اخیر میں اپنے بال کاٹ لیتی ہیں اور احرام سے حلال ہو جاتی ہیں، احرام سے یہ باہر نکل جاتا ہے، اب یہ خوشبو والا صابن بھی استعمال کرتا ہے، اپنے کپڑوں میں بھی کسی قسم کی کوئی پابندی باقی نہیں رہتی، ابھی ایام حج آنے کا انتظار کرتا ہے، اور ایام حج آنے پر اپنی ہوٹل اپنے کمرے سے حج کا احرام باندھ کر حج ادا کرتا ہے۔ اس میں عمرہ سیپریٹ ہے، حج سیپریٹ ہے، عمرے اور حج کے درمیان یہ احرام کی پابندیوں سے فارغ اور آزاد ہے، اس حج کو حج تمتع کہتے ہیں۔ ائمہ ثلاثہ کے نزدیک اس میں اختلاف کون سا حج افضل ہے، امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور عرب علماء فرماتے ہیں سب سے افضل حج حج تمتع ہے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حج افراد ہے، امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے حج قران ہے۔ بہرحال آسانی کے لیے حج تمتع ہی حج تربیتی کیمپ میں سکھایا جاتا ہے، اور اگر آپ کی فلائٹ اور حج کے دنوں میں زیادہ فاصلہ ہے تو بہتر یہ ہمارا مشورہ یہی کہ آپ حج تمتع ہی کریں، کیونکہ احرام کی پابندیوں کو سنبھالنا یہ عام طور پر آسان نہیں ہوتا، اس لیے آپ تمتع کریں، عمرے سے فارغ ہو جائیں اور پھر ایام حج آنے پر وہاں سے حج کا احرام باندھیں، یہ سب سے آسان طریقہ اور سب سے آسان ہے۔ امید ہے کہ آپ نے ان تینوں قسموں کو تفصیل سے اچھی طرح سمجھ لیا ہوگا۔ اب آئے میں حج کے پانچ دن آپ سے عرض کروں کہ حج کے پانچ دن ہے۔ سب سے پہلا دن اسلامی مہینے کا، اسلامی سال کا 12واں مہینہ ذوالحجہ کی 8 تاریخ، یہ حج کا پہلا دن ہے، 9, 10, 11 اور 12۔ 13 تاریخ حج کا چھٹا دن، یہ آپشنل ہے، اگر رکنا چاہے تو رکے، بہت بہتر ہے اگر رکے، لیکن اگر کوئی پانچویں دن کی رمی سے فارغ ہو کر مینا سے روانہ ہونا چاہے تو اس کو اس کی اجازت ہے۔ یہ میں نے آپ کی خدمت میں حج کے پانچ دن اور حج کی تین قسمیں آپ کی خدمت میں عرض کی۔ آئیں اب حج سے پہلے، روانگی سے پہلے کی چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں۔ سب سے پہلے یہ حج کی تیاریوں میں کہ اگر کسی سے آپ کے معاملات سے متعلق کوئی بات ہے، بات چیت بند ہے، بہت سارے مسائل ہیں، شیطان نے عجیب، بھائی سگے بھائی سے بولنے تیار نہیں، بھتیجا چچا سے بات کرنے تیار نہیں، اب یہ موقع بہت اچھا، آپ حج پہ جا رہے ہیں، تھوڑا سا آپ بھلے غلطی کسی کی ہے آپ جھک جائیں، اللہ آپ کے مقدر عزتوں کو کر دے گا، آپ چلے جائیں میں حج پر جا رہا ہوں، گلے لگے، معافی مانگیں، اپنے معاملات کو صاف ستھرا کریں، تیاری بہت پہلے سے کریں۔ سامان آپ کو بتایا گیا، ہر جگہ دیا جاتا ہے سامان، حاجیوں کو کیا لے جانا ہے، کیا نہیں لے جانا ہے، کون سا سامان لے جانا ہے، بہت بہتر یہ 5 جوڑی کپڑوں کی، یہ میرے اندازے سے آپ کے لیے بہت کافی ہے، آپ سیٹ بنائیں ٹرانسپیرنٹ تھیلی کے اندر، ایک کپڑے کے پورا کمپلیٹ سیٹ ہو، ٹرانسپیرنٹ اس لیے کہ آپ اٹھائیں کون سے کلر کی ہے، کون سی پہننا ہے، آپ کو باہر سے پتا چل جائے، مردوں کے لیے اس میں ٹوپی بھی ہو، اس میں رومال بھی ہو، انڈر گارمنٹس، کرتا، شلوار، پورا ایک سیٹ بنا کر اسے ٹرانسپیرنٹ تھیلی کے اندر تیار رکھ لیں۔ ایک سیٹ آپ ایک باکس بنائیں جس میں آپ کی کینچی ہے، نیل کٹر ہے، چھوٹی تیل کی باٹل ہے، ویسلین ہے، موٹا مارکر ہے، پاریک مارکر آتا ہے، یہ ساری چیزیں یاد رکھیں کہ نیل کٹر، کینچی، اسی طرح ایبرو ٹیپ، ایبرو ٹیپ کہتے ہیں جس پٹی پر ٹیپ پر لکھا
جاتا ہے. اس ٹیپ کو بھی اس ٹیپ کو بھی ہینڈ کیری میں پرمیشن نہیں ہے. نیل کٹر, کینچی, یہ آپ ہینڈ کیری میں نہیں لے سکتے. یہ ساری چیزوں کا آپ کو خیال رکھنا ہے. پاور بینک بار بار ایئرپورٹ سے ہم کو کہا جا رہا ہے کہ آپ بتائیں, ہر سال حاجی کو بتاتے ہیں, اول حاجی سے پوچھو پاور بینک کہاں ہے, تو کہتا ہے کہ بھائی پتہ ہی نہیں میری بہو نے کس بیگ میں رکھی ہے. کوئی کہتا ہے میرے بیٹے نے کس بیگ میں رکھا ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کون سی بیگ میں کون سا سامان رکھا گیا ہے نا. تو یہ ساری چیزیں ہیں. ایبرو ٹیپ بھی آپ کو ہینڈ کیری میں پرمیٹ. پاور بینک آپ کو لگیج بیگ میں نہیں ڈالنا ہے, اس کو ہینڈ کیری میں رکھنا ہے. آپ اپنا سامان تیار کر لیں. یہاں ایک ضروری بات آپ کو میں بتاؤں, آپ سے محبت کرنے والے, آپ سے ملنے والے آپ سے بار بار سوال کریں گے آپ کی فلائٹ کب ہے. عام طور پر ملنے والے یہ سمجھتے ہیں حاجی صاحب سے ایک دم آخری میں ملیں گے نا, تو حاجی صاحب عرفات میں دعا میں یاد رکھیں گے. اب آخری وقت تک حاجی کے گھر مہمانوں کا تانتا بندھا ہوا ہوتا ہے. حاجی صاحب وہاں جانے کے بعد اپنی بیوی پر ناراض ہوتے, کتنی مرتبہ تیرے کو بولا کہ وہ میرا ایک ایکسٹرا چشمہ, ایک ایکسٹرا گوگلز بیگ میں ڈالنا, لیکن تو نے نہیں ڈالی. تیرے کو میں نے بولا تھا وہ ایک میڈیسن کباٹ میں رکھی ہوئی اس کو ڈالنا. ارے بھائی صاحب آپ کہہ رہے ہو اس پر ناراض ہو رہے ہو, لیکن حج پر نکلنے تک آخری دن تک تو آپ اس کو یہی کہتے تھے میرا دوست آیا چائے بنا دے, میرے فلاں مہمان آئے ٹھنڈا. آپ نے اس کو کچن سے آخری وقت تک تو چھٹی نہیں دی. آخری وقت تک آپ بھی تھکتے ہیں, گھر والوں کو بھی تھکاتے ہیں, تو کیا کریں؟ آپ جھوٹ تو نہ بولیں. مثال کے طور پر آپ کی 10 جون کی فلائٹ ہے, کوئی آپ سے پوچھے حاجی صاحب کب کی فلائٹ, کب کی روانگی, تو آپ یہ کہیں کہ میں 8 جون تک اویلیبل ہوں, انشاءاللہ 8 جون کی عشاء تک ملاقات کر سکتا ہوں. ایک دن کم سے کم آپ فارغ رہیں, گھر والوں کو سکون دیں. ایک سفر بڑا سفر ہے, جانے سے پہلے نیند پوری کریں, تھکان دور کریں. ایسا تھکا تھکا حاجی پہنچتا ہے ایئرپورٹ پر کہ اللہ کی پناہ. اس لیے آپ اچھی طرح ایک دن پہلے, 2 دن پہلے ملنے ملانے والوں سے فارغ ہو جائیں, اپنا سامان سفر اچھی طرح, کوئی ضروری سامان آپ چھوڑے نہیں. آپ اپنی میڈیسن دوائیں جو ہیں اس کو اچھی طرح لے لیں. دواؤں کی آپ کتنی دوا کتنی میڈیسن لیتے ہیں 40 دن کا اگر سفر ہے, اگر کوئی دوا زیادہ ہے تو آپ ڈاکٹر کا پرسکرپشن لیٹر بھی ساتھ میں رکھیں. اگر پوچھی جائے یہ میڈیسن اتنی زیادہ کیوں ہے, تو آپ ڈاکٹر کا پرسکرپشن بھی بتا سکیں. سامان اپنا اچھی طرح تیار کر لیں. آپ اس پر بہت سارے لوگ پہلے گاؤں دیہات کے, یہ بات میری, یہ آواز میری ملک کے کونے کونے تک بلکہ بیرون ملک تک بھی پہنچ رہی ہے. بعض دیہات اور گاؤں کے لوگ رسی باندھتے ہیں اپنے بیگ پر, وہ کھلوانے لگاتے ہیں اس وقت. بالکل آپ جیسی بیلٹ پر اپنا لگیج رکھو گے وہ رسی اٹکتی ہے, اس لیے وہ اس کو پہلے کھولنے کے لیے کہتے ہیں. اور جو لوگ ویل چیئر لے جاتے ہیں یاد رکھیں کہ وہ ایئرپورٹ پر اس کو ریپ کر کر آپ کو دینا ہے, وہ وزن میں نہیں تولی جاتی لیکن وہاں پر بہت مہنگی ہوتی ہے, آپ یہیں سے اس کا سامان لے لیں تو بہتر ہے. بہت ساری تفصیلات ہیں, بہت زیادہ تفصیل میں جانے کا اس وقت موقع نہیں. اب آپ ایئرپورٹ کے لیے نکلنے سے پہلے غسل کریں. یاد رکھیں کہ یہ سنت ہے, اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ذو الحلیفہ میں ظہر کی نماز سے پہلے غسل کیا. اللہ احرام کی نیت سے غسل کرتا ہوں, غیر ضروری بالوں کو صاف کر لیں. بالکل دل دعا کریں, اللہ یہ ہاتھ جسم کا آپ کے گھر آنے کے لیے اپنے آپ کو صاف کر رہا ہوں, اگر یہ ہاتھ دل تک پہنچتا تو اپنے کالے دل کو بھی صاف کر کر برائٹ اور چمکا کر آپ کے دربار میں لے کر حاضر ہوتا. اللہ دل کو صاف فرما دیجئے. 2 رکعت نماز غسل سے فارغ ہونے کے بعد آپ بمبئی والے جو ایئرپورٹ کے قریب رہتے ہیں وہ چاہے تو گھر سے احرام کی چادریں, جو دور سے آ رہے ہیں بمبئی ایئرپورٹ کی طرف, احمد آباد ایئرپورٹ کی طرف, ناگپور ایئرپورٹ کی طرف, جن کے دور دور سے سفر کرنے والے, وہ یاد رکھیں کہ احرام کی چادریں اپنی ہینڈ کیری میں رکھنی ہے. بہت سارے لوگ لگیج بیگ میں ڈال دیتے ہیں, اندر جا کر انہیں یاد آتا ہے احرام باندھنا ہے اور احرام تو لگیج بیگ میں چلا گیا. اس کو خیال رکھیں. تو بہرحال آپ 2 رکعت گھر سے تحیت السفر کی نیت سے, سفر کی نیت سے 2 رکعت نماز پڑھیں, اور اگر اللہ نے موقع دیا ہے تو 2 رکعت صلاۃ التوبہ, صلاۃ الشکرانہ, جو نمازیں ایک ہی نفل میں کئی نیتیں بھی کی جا سکتی ہیں. اب اپنے گھر سے دعا کے ساتھ رخصت ہوں, دعاؤں کے ساتھ ایئرپورٹ وقت سے پہلے پہنچے, جو وقت بتایا گیا اس وقت پر پہنچیں. بہرحال آپ ایئرپورٹ میں داخل ہوں گے, آپ کا لگیج جائے گا, بورڈنگ پاس ملے گی, آگے باڈی چیک ہوگا, پھر امیگریشن ہوگا. امیگریشن سے آگے بڑھ کر ڈیوٹی فری ایریا سے جب آپ آگے گزریں گے تو آپ یاد رکھیں آپ کے بورڈنگ پاس پر گیٹ نمبر لکھا ہوا ہے جہاں سے آپ کو فلائی کرنا ہے. آپ اپنے اسی گیٹ نمبر پر بیٹھیں, دوسرے گیٹ پر بیٹھ کر. عام طور پر بہت سارے جو سٹی میں رہتے ہیں جنہوں نے انٹرنیشنل ٹریولنگ کی ہوئی ہے, وہ بہت لوگوں سے سنے بھی ہوتے ہیں, دیکھے بھی ہوتے ہیں کہ بورڈنگ پاس ملا تو اب فلائٹ مجھ کو چھوڑ کر نہیں جا سکتا. لیکن ایسا نہیں ہے. ابھی ہم رمضان میں واپس ہو رہے تھے عید پر, ہمارے بعض دوست جنہیں بورڈنگ پاس مل چکا تھا, لگیج جا چکا تھا اور وہ ہمارے ساتھ ٹریول نہیں کر سکے, فلائٹ کو افلوڈ کر دیا گیا. اس لیے اس خیال میں نہ رہیں کہ بورڈنگ پاس ملا ہے تو ہم کو لے کر ہی فلائٹ جائے گا. آپ اس گیٹ پر پہنچیں. اب یہاں ایک بات دھیان رکھیں کہ اس گیٹ پر پہنچنے کے بعد وہیں قریب میں ٹوائلٹس باتھ روم ہیں,
آپ کو قضاء حاجت کی ضرورت ہو یا نہ ہو آپ یہاں نیچے ایئرپورٹ پر فلائٹ میں بیٹھنے سے پہلے فارغ ہو جائیں۔ کوشش کریں کہ 5 گھنٹے کی اس ٹریولنگ میں آپ کو فلائٹ کا ٹوائلٹ استعمال نہ کرنا پڑے تو بہتر ہے، بہت نیرو ہوتا ہے۔ ابھی ایک صاحب عمرے پر عید کے بعد ابھی گئے، انہوں نے مجھے جدہ اترتے ہی فون کیا، لوگ اس ٹوائلٹ کا بڑا عجیب مس یوز کرتے ہیں، بیچاری بات سیدھی سادھی عورتیں، انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ ایک کیا میں لفظ استعمال کروں، زمین پر فرش پر اس اللہ کے بندے یا بندی نے ٹوائلٹ کر دی۔ اب اس کے بعد جانے والے ان کے احرام ناپاک ہو رہے ہیں، چھیٹے اڑ رہے ہیں، اور اسی ناپاکی کی حالت میں وہ لوگوں نے عمرہ بھی کیا، پھر مسئلہ پوچھنے لگے۔ اس لیے جہاں تک ہو سکے آپ کوشش کریں کہ فلائٹ کی ٹوائلٹ استعمال نہ کرنی پڑے۔ یہاں پر پرے رومز بنے ہوئے ہیں، اس پرے رومز میں 2 وضو کے لیے بیٹھ کر کرنے کی جگہ ہے، آپ یہاں آ کر وضو کریں اور 2 رکعت تحیت الاحرام کی نیت سے نماز سورہ کافرون سورہ فاتحہ کے بعد دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھ سکیں تو بہت بہتر ہے۔ اب سلام پھیر کر یہ ہماری ایڈوائز ہے کہ تھوڑا سا اور رک جائیں، ابھی یہاں بھی نیت نہ کریں، آپ فلائٹ میں بیٹھ جائیں، فلائٹ ٹیک آف ہوگا، ٹیک آف کے بعد کھانا سرو کیا جائے گا، کھانا کھانے کے بعد اب آپ میقات کا انتظار نہ کریں، میقات تو بالکل آخری آدھے گھنٹے میں آئے گا، لینڈنگ سے پہلے کچھ وقت قبل اعلان کیا جائے گا کہ میقات زون سے ہم گزر رہے ہیں، لیکن بعض حاجیوں کا ہم نے دیکھا اتنے تھکے ہوئے ہوتے ہیں کہ جب کھانے کے بعد لائٹس فلائٹ کی آف کر دی جاتی ہے وہ گہری نیند میں سو جاتے ہیں، اور جب فلائٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ جدہ پر وہ رن وے پر جب دوڑتا ہے لینڈ کرنے کے بعد جب آنکھ کھلتی ہے وہ پوچھتا ہے ارے نیت کب کرنی تھی، نیت کا کیا ہوا، اب میقات سے یہ بغیر نیت کے کراس ہو گئے۔ اس لیے آپ ابھی کھانے سے فارغ ہونے کے بعد، ابھی 4 گھنٹے باقی ہیں، 3 گھنٹے باقی ہیں، آپ نیت کر لیں۔ یاد رکھیں اگر آپ تمتو کر رہے ہیں تو آپ کو صرف عمرے کی نیت کرنی ہے، یہاں بمبئی میں اور ہندوستان میں سب سے کم حج کو جا رہے ہیں، حج کو جا رہے ہیں، اور وہاں نیت کی اللہ ہم حج کو آ رہے ہیں، قبول فرما، آسان فرما، تو یہ حج افراد ہو گیا، اب آپ عمرہ نہیں حج کا احرام آپ نے باندھ لیا، تو یہاں نیت عمرے کی کرنی ہے۔ اللہم انی اورید العمرہ تھا فیسر حالی و تقبلہ منی، عربی نہیں آتی، اردو میں، گجراتی میں، میمنی میں، کسی زبان میں آپ کہیں، اللہ سب زبان جانتے ہیں، اللہ عمرے کی نیت کرتا ہوں، ساتھ 2 باتیں کہنی ہے، جس عمل کی نیت کریں گے آسان فرما، قبول فرما۔ اب فوراً لبیک کہنا ہے، میں نے کہا تھا لبیک کی ہے، نیت کرتے ہی لبیک کہنا، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ اب آپ نے جیسی ایک مرتبہ لبیک کہا، اب یہ چادر احرام میں کنورٹ ہو گئی، آپ پر احرام کی پابندیاں اب ضروری ہو گئی۔ مردوں کے لیے پابندی ہے کہ ان کا سر کھلا رہے، اب ٹوپی نہیں، اب رومال نہیں، اب ننگے سر طواف، ننگے سر سعی، ننگے سر نماز، تلاوت ننگے سر۔ عورتیں، میری ماں بہنیں جو رومال باندھتی ہیں جس کو احرام کہتی ہیں، وہ اس لیے باندھا جاتا ہے کہ بال نہ ٹوٹے، لیکن 2 غلطیاں کرتی ہیں بعض عورتیں، ایک ایسے اتنا نیچے رومال باندھ لیتی ہیں کہ پوری پیشانی کو وہ ڈھانپ لیتی ہیں، اگر یہ ایک دن ایک رات یہ پیشانی چھپی رہی تو اب اس پر ایک دم آ جائے گا، اس لیے پیشانی کھلی رہے، اتنا اوپر بھی نہیں کہ بال نظر آئے، اتنا نیچے بھی نہیں کہ پیشانی چھپ جائے۔ اور بعض ہماری انٹیریئر سے آئی ہوئی ماں بہنوں کو ہمارے ساتھیوں نے دیکھا کہ وہ اسے احرام سمجھتی ہیں تو سوچتی ہیں کھول نہیں سکتے، تو وہ مساح اس کے اوپر سے کرتی ہیں، نہیں، اس کو کھول کر وضو میں سر کا مساح کرنا ہے، اس کا ماں بہنیں خیال رکھیں۔ مردوں اور عورتوں پر، دونوں پر یہ پابندی ہے کہ چہرے پر کپڑا نہ لگے، عادت تھی وضو کے بعد رومال سے کپڑا، نہیں، اب چہرے پر کپڑا نہ لگے۔ عورتیں بہت بہتر ہے، فتنے کا زمانہ ہے کہ وہ کیپ کے اوپر سے حجاب اگر کر لیں تو کپڑے پر، چہرے پر کپڑا بھی نہیں لگے گا اور حجاب بھی ہو جائے گا۔ مردوں پر یہ پابندی ہے کہ بدن کی حیات پر کوئی سلا ہوا لباس نہ ہو، کوئی انڈر گارمنٹ نہیں، کوئی کرتا پائجامہ، کوئی شرٹ، کچھ نہیں، 2 سفید چادریں ان کا احرام ہو، لباس ہو۔ مردوں پر یہ پابندی ہے کہ پیر کا جو درمیانی اوپر کا حصہ ہے، ابری ہوئی ہڈی، وہ کھلی رہے۔ یہ پابندی بہنوں پر نہیں ہے، بعض عورتیں بھی 2 پٹی کے چپل مردوں کو دیکھ کر پہنتی ہیں، کنی ان کے لیے نہیں، مردوں کے لیے پابندی ہے۔ مردوں اور عورتوں پر، دونوں پر یہ پابندی، خوشبو نہیں استعمال کر سکتی، کچی خوشبو، کوئی کھانا اگر پکا دیا گیا ہے اس میں سے بھی خوشبو آ رہی وہ مسئلہ نہیں، اوپر سے سیفرون ڈال دیا گیا اب نہیں استعمال کر سکتے، کچی خوشبو، لگانے والی خوشبو، کھانے والی کچی خوشبو، اس سے روک دیا گیا۔ محل نہیں نکال سکتے، بال نہیں توڑ سکتے، ناخن نہیں کاٹ سکتے، اور میاں بیوی ساتھ ہیں تو میاں بیوی والی بات اور کام سے بھی روک دیا گیا، اور حد حرم میں داخل ہونے کے بعد شکار نہیں، شکاری کو اشارہ نہیں، اور کوئی درخت اگنے والی خدرو گھاس ہے اسے نہیں۔ یہ چند پابندی ہے جس کا خیال رکھنا ہے، بہت آسان ہے، بس خیال رکھنا، اگر کوئی غلطی ہو جائے تو جاننے والے مفتی سے پوچھیں، وہاں ہر آدمی مفتی بن جاتا ہے۔ اب وہ کوئی ہوا کا دم آ گیا، دم آ گیا، جنایت پینلٹیز 4 الگ الگ طرح کی ہے، ہم لوگ سمجھتے ہیں کسی بھی غلطی پر دم ہے، ایسے نہیں ہے۔ پہلا تو 1-2 مٹھ جو ہے، چھوٹی سی پینلٹی ہے بعض چیزوں پر۔ سیکنڈ پینلٹی 2.25 کلو گیہوں کی قیمت ہے جو وہاں 15 ریال ہے۔
تھرڈ پینلٹی دم آتا ہے، ایک فورتھ پینلٹی بڑی ہے بدنا جسے کہتے ہیں بڑا جانور۔ تو یہ ہے چار قسم کی پینلٹیز ہیں جس کو جنایت کہتے ہیں۔ وہ اگر خدا نخواستہ کوئی غلطی ہو جائے تو مفتی کو بتا کر کہ مجھ سے یہ غلطی ہوئی، وہ جو بتایا اس کو، بس بہت آسان ہے، اس میں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اب آپ کا ذکر اللہ کو جو بہت پسند ہے وہ کثرت سے لبیک ہے۔ آپ کا فلائٹ ملک عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر لینڈ ہوگا، آپ باہر نکلیں گے، بس کے ذریعے حج ٹرمینل پر لے جایا جائے گا۔ امیگریشن کی لمبی لمبی قطار ہے، آپ صبر کے ساتھ، ہم لوگ بہت جلدی کمنٹس پاس کرتے ہیں، ارے یہ کوئی ایئرپورٹ ہے کیا، اس سے اچھا تو اپنا انڈیا کا ایئرپورٹ ہے۔ یہ سارے کمنٹس سے کوئی فائدہ نہیں، آپ انجوائے کریں، مزہ آ گیا، تو حج کا سفر ہے، کتنا اچھا لگ رہا ہے کھڑے رہنے میں، کتنا اچھا لگ رہا ہے انتظار کرنے میں، انجوائے کریں وہاں کی تکلیفوں کو۔ ہماری بہت ساری بہنیں یہاں جانے سے پہلے مہندی لگاتی ہیں، اب وہاں پر جب امیگریشن کاؤنٹرس پر پہنچتی ہیں تو ان کے فنگرز لیے جاتے ہیں، یہ چار فنگر، یہ چار، یہ تھم، یہ تھم، عام متن مہندی کی وجہ سے وہ نہیں آتے۔ تو جب وہ تھمز برابر نہیں آتے تو وہ کون سا کیا چیز ہے، سینیٹائزر وہ لوگ یوز کرتے ہیں۔ اب اگر وہ سینیٹائزر خوشبو والا ہے تو آپ کے لیے مسئلہ ہوگا، اس لیے بہتر یہ کہ آپ یہاں جانے سے پہلے نہ لگائیں مہندی، ورنہ اسکیننگ میں بڑا پرابلم ہوتا ہے۔ تو بہرحال اب وہاں لائن ہے، اب وہ تھوڑا وقت بھی لگتا ہے، آدمی بولتا ہے کتنا ٹائم لگ رہا ہے، فارمیلٹیز بڑھ گئی ہے، پہلے ویزا پاسپورٹ پر آتی تھی، اب الگ پیپر پر آتی ہے۔ وہ آپ کے 10 رقم الدخول انٹر نمبر انٹر کرتا ہے، پھر آپ کی فوٹو لیتا ہے، پھر یہ چار انگلی، پھر یہ چار انگلی، یہ تھم، یہ تھم، یہ ساری کاروائی میں تھوڑا سا وقت لگتا ہے۔ اب تو انہوں نے بہت اچھا کر دیا ہے، پہلے تو ایئرپورٹ پر بڑا لمبا وقت گزرتا تھا۔ آپ صبر کا دامن نہ چھوڑیں، آپ کے صبر کا پہلا امتحان یہی شروع ہو جاتا ہے، آپ اطمینان سے رہیں نا۔ یہاں پر امیگریشن سے پہلے ایک ویٹنگ روم ہے جہاں بٹھایا جاتا ہے، تو وہاں اتنی چھوٹی چھوٹی بوٹلز اور اکثر ہم نے دیکھا کوئی میڈیسن بھی وہ لوگ دیتے ہیں، تو وہ میڈیسن اور بوٹل انہوں نے دی تو ہمارے ایک دوست پوچھنے لگے یہ کائی کی میڈیسن ہے، یہ کائی کی دوا ہے، میں نے کہا صبر کی گولی ہے، اس کو پی کر یہیں سے صبر کی پریکٹس کرو۔ تو بہرحال آپ پریشان نہ ہو، ہر جگہ آپ صبر سے نا، دیکھو حاجی غلطی دو وجہ سے کرتا ہے، ایک جلد بازی کی وجہ سے، ہر چیز میں جلدی، یہاں آپ نے وہ کیوں بٹھایا، ابھی آگے کبھی بلائیں گے، ابھی کبھی ہوئے گا، کبھی ہوئے گا، آپ کیوں فکر کر رہے ہیں، ماشاء اللہ سینٹرل اے سی ہے، کوئی گرم نہیں ہے، آپ جب وقت اللہ کو منظور ہوگا، آپ ٹینشن نہ لیں۔ اور دوسری غلطی کرتا ہے دیکھا دیکھی کی وجہ سے، جو کوئی کر رہا ہے یہ وہی کرتا ہے، اور یہ دیکھا دیکھی کیوں کرتا ہے کہ سیکھ کر نہیں جاتا، اگر یہ سیکھ کر جائے گا تو دیکھا دیکھی نہیں کرے گا، اس لیے سیکھ کر جاؤ، ہر کام پیشن سے کرو، صبر سے کرو، کوئی تکلیف نہیں ہوگی، دیکھا دیکھی مت کرو، کون کیا کر رہا ہے ہم بھی وہی کر رہے ہیں، جلدی ہو جائے، جلد بازی مت کرو، ہر کام اطمینان سے ہوگا۔ اب آپ امیگریشن سے باہر آئیں گے تو آپ کو آپ کا لگیج، لگیج پر کچھ ایسی اینٹک ریبنس باندھ دو کہ آپ کی بیگ بہت ساری بیگ میں سمجھ میں آ جائے، آپ وہاں سے لو۔ اب آپ باہر نکلو گے سامان اسکیننگ کے لیے، سامان اسکین ہو گیا، اب باہر آپ آ گئے، یہاں کھانے کے لیے بھوک لگتی ہے حاجی کو، کیونکہ فلائٹ ٹیک آف ہوا تھا، اس وقت کھانا ملا تھا، اب 5 گھنٹے کا فلائٹ کا رن تھا، ایئرپورٹ پر بہت دیر ہو گئی، اب یہاں سے آپ مکہ پہنچیں گے، اور مکہ پہنچنے کے بعد ٹور والا نہ بمبئی ایئرپورٹ پر دے گا نہ جدہ ایئرپورٹ پر، تو کوئی ایسی چیز جو ڈرائیو ہو، یعنی گریوی والی نہ ہو، اس میں تیل نہ ہو، یہ بھی بتانا پڑتا ہے حاجیوں کو کہ سوکھی چیز لے جاؤ۔ ایک صاحب مکے میں ہمارے ساتھ پہنچے تو وہاں جا کر میرے سامنے انہوں نے بیگ کھولا، بولے اچار لایا ہوں اچار۔ ارے میں نے کہا اللہ کے بندی یہ لگیج میں ڈالے اچار؟ اب وہ داؤد خان سے، ایس بی سے، ماشاء اللہ سفید سفید کپڑے سلا کر بیگ میں رکھے تھے، اب وہ جب بیگ کھولا تو پورے اچار کے پیکٹس پھٹے تھے، اور اتنی بہترین ایمبرائڈری بنی تھی کپڑوں پر کہ اللہ کی پناہ۔ ارے میں نے کہا، بولے آپ نے تو بولے کچھ کھانے کے لیے، ارے اللہ کے بندے اچار وہ بھی لگیج بیگ میں۔ تو آپ یہاں کھانے کے لیے لے جائیں، اور تھوڑا زیادہ لے جائیں، بیچارے کتنے ہوتے ہیں، حاجی کی شان ایک یہ فرمایا کہ حاجی افش السلام، بہت زیادہ سلام کرنے والا، واطعم الطعام، کھانا کھلانے والا ہوتا ہے۔ لیکن وہاں جا کر بڑے افسوس سے یہ بات کہتا ہوں، بھیڑ میں گھسنے والا، دھکا دینے والا، وہاں سبیل ہوتی ہے، 16-16 ٹائر کے بڑے بڑے ٹریلرز وہ فروٹ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، پانی، اور وہ بھیڑ میں گھسنے والا، مجھے یہ دیکھتا ہوں، میں بہت زیادہ ہمیشہ غور کرتا ہوں، مجھے سب سے زیادہ ایشین مسلمان نظر آتا ہے۔ اتنے لاکھوں روپے خرچ کر کے آپ چھوٹی سی چیز کے لیے بھیڑ میں دھکے، ہاں کوئی آپ کے ہاتھ میں لا کر کوئی ہدیہ دے، آپ قبول کریں کہ یہ مہمانوں کے لیے، حاجیوں کے لیے، لیکن بھیڑ میں گھسنا، دھکا دینا، دھکا کھانا، یہ اچھی بات نہیں۔ حاجی ہم تو مسلمان، ساری دنیا کو ڈسپلن سکھانے والا، پتہ نہیں یہ کیسے ڈسپلن کو، فلائٹ کی گندگی کا، یعنی ایئر لائنس کا عملہ ہم سے کہتا ہے بھائی آپ بتاؤ سکھاؤ، ہم نے کہا ہر جگہ سکھاتے ہیں، پورے فلائٹ گندا ہو رہا ہے، ٹوائلٹس گندی ہو رہی، ہر جگہ ہمیں صفائی سکھائی گئی، ہم صفائی کا ہر جگہ خیال رکھیں، بھیڑ میں نہ گھسیں، دھکا نہ دیں، یہ حاجی کی شان نہیں۔ تو بہرحال آپ اگر کوئی ملے تو کھانے کے لیے شامل کر لیجئے، ہے نا، اب وہاں پر تو آدمی ہر چیز کو
24 से मल्टीप्लाई करता है, चाय पीने का दिल हुआ, अब एयरपोर्ट पर 5 रियाल की, तो 24 बाय मल्टीप्लाई बाय 5, अरे 120 रुपए की चाय, अपने यहाँ तो 25 रुपए की मिलती है। तो अगर आप वहाँ पर आपने 24 से मल्टीप्लाई किया तो कुछ नहीं कर सकोगे, आप वहाँ के एक रियाल को एक रियाल ही समझें, और इस पर भी आपको अजर है जो वहाँ आप अपने ऊपर खर्च करेंगे, लेकिन फजूल खर्ची ना करें। अब आप यहाँ से निकलेंगे बस में मक्कतुल मुकर्रमा के लिए, लब्बैक की कसरत करें। मक्कतुल मुकर्रमा से थोड़ी देर पहले वो रहल नुमा गेट जो आपने देखा होगा, हद्द हरम का बोर्ड आएगा, बिदाया हरम, हरम स्टार्ट हियर, वाज़िन फिन्नासी बिलहज वाली आयत लिखी है उस गोल राउंड वाले गेट पर और रहल नुमा गेट पर। यहां से अब हद्द हरम में दाखिल होते वक्त भी दुआ फरमाए, अल्लाह आपका हरम आ गया, लब्बैक ज़ौक़ शौक से पढ़े। अल्लाह आपने कुरान करीम में फरमाया, वमन दखलहु कान आमिना, जो हमारे हरम में दाखिल हो गया अब अमन वालों में आ गया। अल्लाह आप हमेशा अमन वालों में मुझे शामिल फरमा दीजिए, मुझ पर कभी खौफ ना आए। और बहुत सारी दुआएं मांगने की मांगे, अपनी इमारत पर अजीजिया की बिल्डिंग पर आप पहुंच जाएंगे। जाकर आमतौर पर किताबों में आपने पढ़ा मक्का पहुंचकर करने का पहला काम उमरा, तो हाजी जल्दबाजी करता है, आप जल्दबाजी ना करें, थके हुए आराम कर लें। पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि अगर पूरा दिन गुजर गया आपने उमरा नहीं किया कोई मसला नहीं, आप अच्छी तरह फ्रेश हो जाएं, आपकी फैमिली साथ है, उसे हिम्मत नहीं ताकत नहीं, फ्रेश होने दें, कोई मसला नहीं। वहां मुझे जाकर लोग पूछते आपके साथ, मैंने कहा मैं फला वक्त जाऊंगा, अरे अल्लाह इतनी देर के बाद जाएंगे, मैंने कहा जी इतनी देर। कई मरतबा निकलता हूं उमरे के लिए तो कई लोग माशाल्लाह हलक वगैरह कला कराकर दोस्त लोग आ रहे होते, कहा आपने उमरा अभी तक नहीं पटाया, हमने पटा लिया। मैंने कहा मैं उमरा पटाने नहीं आया, उमरा अदा करने आया हूं, ये कोई बोझ नहीं है। हाजी मैं अक्सर हाजियों से कहता हूं कि इस लिबास को मुजरिमों का लिबास ना समझो, बस जल्दी अहराम खुल जाए। भाई किस बात की जल्दी है, हज के तीसरे दिन भी हाजी भाई कुर्बानी हो जावे तो मेरा अहराम उतर जावे, भाई क्या जल्दी है, सालिहीन का लिबास अल्लाह वालों का लिबास है, क्यों जल्दबाजी करते हो, इत्मीनान से आराम कर लो। अब आप हरम की तरफ निकलेंगे, मैं जल्दी जल्दी आपको हरम ले चलूँ। तीन चीज़ें आप ना भूलें, सबसे पहले आप चप्पल की थैली ज़रूर लें, अगर आपने हरम के किसी दरवाजे पर चप्पल छोड़ दिए तो कोई भी आपके बरकती चप्पल तबर्रुक के तौर पर ले जाएगा, तो वहाँ चोर तो होते नहीं, बरकत के लिए चले जाते लेकर पीछा, तो आप अपने चप्पल को बम्बई में तो आप मस्जिद के दरवाजे पर उतारते थे उसी दरवाजे से, अब यहाँ तो इतने 130 दरवाजे हैं, और वो भी मैं उस हरम को नहीं गिन रहा हूँ जो न्यू एक्सटेंशन है, उसके तो मुस्तकिल अलग है। तो आपकी चप्पल की थैली हो, वो थैली पीछे पहनने वाली हो कि चप्पल उसमें डालकर झटक कर आप डालें और उसको पीछे पहन लें, एक चप्पल की थैली। दूसरा, तवाफ की तस्बीह ज़रूर साथ लें, वरना शैतान उसी में चार चक्कर हुए तवाफ के, पाँच हुए कि छः हुए, वो उसी में तवाफ की तस्बीह आप हाथ में, बम्बई में बहुत लोग तस्बीह बांटते हैं लेकिन वो देख लें तस्बीह ऐसी होनी चाहिए एक दाना खींचो तो एक ही दाना है, बाद में एक दाना खींचो तो तीन दाने बिन बुलाए मेहमान के आ जाते हैं, आजी कहता वक्त में कितनी बरकत हो गई मेरी तवाफ इतना जल्दी हो गया, तो ऐसी बरकत की हमें जरूरत नहीं जो हमारे तवाफ को खराब करे। अभी रमजान में हमारे कुरला के एक दोस्त मेरे पड़ोस के बेड पर वो ऐसी तस्बीह से खेल रहे थे तवाफ की, उन्होंने ऐसे टेबल पर रखा, मुझे भी क्या सूझी मैंने उठाया तो मैंने कहा उमर हुसैन भाई इसमें तो 6 दाने हैं, अरे बोले जाओ यार क्या बात करते हो, मैंने कहा ये लो देखो उन्होंने भी गिना, बोले भाई 8 दिन से इसी तस्बीह को लेकर तवाफ कर रहा हूं। अब वो मुझसे मसला पूछने लगे कि मेरे सारे तवाफ 6 चक्कर के हुए अब क्या करूं, तो ये चीजें देख ले, 6-7 दाने मजबूत तस्बीह हो। तीसरी चीज, आप जिस होटल में है नीचे से अगर उसका विजिटिंग कार्ड मिले तो ले लें, आप 3 किलोमीटर पर है अजीजिया में, 8 किलोमीटर पर अजीजिया शुमाली अलग है, अजीजिया जुनूबी अलग है, आपको बस में टैक्सी में आप हरम में चले गए, अब वापसी में कई मरतबा हाजी अपने बिल्डिंग के नीचे से 5-10 मरतबा गुजरता है, उसको समझ में नहीं आता यही मेरी बिल्डिंग है, तो लोकेशन आप अगर अपने मोबाइल में एंड्रॉइड इस्तेमाल कर रहे हैं तो सेव कर लें, उसका कोई आजू बाजू में कोई स्कूल है, कोई शॉपिंग मॉल है, कोई सुपर मार्केट है, ताकि तकलीफ ना हो। तीन चीजें हुई, चप्पल की थैली, तवाफ की तस्बीह, नीचे से विजिटिंग कार्ड। अब लब्बैक पढ़ते हुए बिल्कुल बात ना करें तसव्वुर की दुनिया में कि अब थोड़ी देर में अल्लाह का वो घर मेरी निगाहों के सामने होगा जो मैं अपनी अपने अपनी दुनिया में अपने मुल्क में अपने घर पर कहा करता था मुंह मेरे काबा शरीफ की तरफ, वो आज काबा शरीफ मेरी निगाहों के सामने होगा। और एक मुजरिम जब अपने किसी आका को जिसे वो नाराज़ किया हुआ उसे मनाने जाता है उसकी क्या कैफियत होती है, मैं किस कदर खुशकिस्मत हूँ, यहाँ की ज़मीन ज़र्रा ज़र्रा कैसा मुबारक है, इस मुबारक सरज़मीन ने अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की कदम बोसी की है, कितनी मुबारक सरज़मीन पर मैं हूँ। तसव्वुर की दुनिया में गुम होकर लब्बैक पढ़कर चलते रहें। मस्जिद में दाखिल होने की 5 सुन्नतें हैं, वक्त में दामन में सब जानते हैं, आप सुन्नत के मुताबिक आप जैसी सहन में दाखिल होंगे सफ़ेद पत्थरों पर चप्पल उठाकर थैली में डालकर उसे पहन लीजिए। अब अहराम की हालत में जाने वालों के लिए अलग से एंट्री है, बाब्दुल अजीज से भी है, बाब फाज से भी है, जो दरवाज़ा आपको सामने मिले
آپ کو وہاں سے صرف احرام والوں کو ہی چھوڑا جا رہا ہوگا. آپ دیکھیں گے آپ وہاں سے داخل ہوں, نگاہیں نیچی رکھیں, اوپر نہ اٹھائیں. یہ باب عبدالعزیز, یہ دروازہ ہے کہ آپ کلاک ٹاور کی لابی میں کھڑے ہو جائیں تو سامنے کعبۃ اللہ نظر آتا ہے. تو آپ نگاہیں نیچے رکھ کر حرم میں داخل ہوں. چلتے چلتے ایسکلیٹر آئے گا, آپ اس الیکٹرانک سیڑھی سے نیچے آ جائیں. اگر آپ کی والدہ آپ کی اہلیہ گھبرا رہی تو الگ سے اس کی سیڑھیاں ہیں, ایسا نہ ہو کہ ایسکلیٹر کے قریب جا کر بعد لوگ اتنی نہیں میں اس پر, اب پیچھے سے رش ہے ان کا. تو آپ اس کو, یہ تو ہمارے بمبئی والوں کو کہنے کی ضرورت نہیں, لیکن یہ آواز دور دور تک پہنچ رہی ہے. اگر کوئی انٹیریئرس والا اس آواز کو سن رہا ہے تو وہ کسی جگہ اگر سٹی کے قریب شاپنگ مال, سپر سینٹر, سپر مارکیٹ میں جا کر اس طرح کی پریکٹس کروا سکتا ہو اپنے گھر والوں کو, تو یہ بھی ایک پریکٹس ہے. اب آپ حرم میں نیچے آ گئے, رائٹ لیفٹ ہو جائیں, آنے جانے والوں کا راستہ نہ روکیں, اطمینان کی جگہ پر کھڑے ہو کر اب نگاہ اٹھا کر بیت اللہ کو دیکھیں. آپ کی سفر میں دعا کی قبولیت کا یہ بہت بڑا موقع ہے. اس وقت آپ کی دعا قبول ہے اور اس وقت ایک عجیب کیفیت ہو جاتی ہے. اگر دل کالا اور سیاہ نہ ہو, یہ دل صاف ستھرا ہو, بیت اللہ اپنا ایسا رعب اور ایسی ہیبت ڈالتا ہے کہ حاجی کی چیخیں نکل جاتی ہے. بعض حاجیوں کو چونٹی لیتے ہوئے دیکھا, اپنے آپ کو خواب دیکھ رہا ہے یہ حقیقت میں, حالانکہ اسکرین پر دیکھا تھا اور بڑی بڑی اسکرینز پر وہ فوٹو میں بیت اللہ کو دیکھا تھا, لیکن حقیقت میں جب وہ بیت اللہ کے سامنے ہوتا ہے وہ ساری دنیا بھول جاتا ہے, اپنے آپ کو بھول جاتا ہے, کیا دعا مانگنی ہے یہ بھول جاتا ہے. عجب کیفیت ہوتی ہے جسے میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا. اب ہاتھ اٹھائیں, بیت اللہ پر اپنی نگاہ جمائیں اور کہ اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, اللہم انت السلام ومنک السلام وتبارکت یا ذا الجلال والاکرام. اب مانگنا شروع کریں, آپ کی دعا آج کی قبول ہے. الگ الگ علماء نے, بعضے کہتے ہیں بمبئی سے روانہ ہونے سے, اپنی سٹی سے روانہ ہونے سے لے کر مکہ المکرمہ پہنچنے تک بہت دعائیں مانگے, بہت دعائیں مانگے, اور جب بیت اللہ پر پہلی نگاہ پڑے تو تکبیر تشریق اللہم انت السلام کے بعد کہ اللہ گھر سے نکلنے سے لے کر اب تک جتنی دعائیں مانگا سب دعائیں قبول فرما. ایک اللہ والے فرماتے ہیں, اللہ موت تک جتنی جائز دعائیں مانگوں, جو آپ کو پسند ہو, میرے لیے بہتر ہو, ان ساری دعاؤں کو قبول فرما. اب جتنی دیر ہمت ہو دعا مانگے. دعا مانگنے کے بعد اب آپ کو طواف شروع کرنا ہے. طواف کی ابتدا حجر اسود سے ہوتی ہے, جہاں جنت کا پتھر, جنت کا یاقوت, حجر اسود نصب ہے. دو نشانی ہے, ایک سامنے گرین لائٹ لگی ہوئی ہے اور ایک کسوۃ الکعبہ, غلاف کعبہ پر پانچ مرتبہ اللہ اکبر اس کونے پر لکھا ہوا ہے. یہ بتاتا ہے کہ یہاں سے طواف کی ابتدا ہوتی ہے. حجر اسود کے قریب آ کر مرد جلدی سے استباع کریں گے. استباع کہتے ہیں اپنے احرام کی چادریں جو اوپر سادے انداز میں پہنی ہوئی تھی, یہاں والے احرام کو اس کے نیچے سے لے کر یہاں ڈال دیں گے. رائٹ شولڈر جو ہے, دایاں کاندھا, اس کو کھول دیں گے. بہت جلدی سے حجر اسود کے سامنے آ کر نیت کریں گے, اللہم انی اورید الطواف علی بیتک الحرام سبعت اشواط فیسر لی وتقبلہ منی, یا اپنی زبان میں اللہ عمرے کے طواف کی سات چکروں کے ساتھ نیت کرتا ہوں, قبول فرما, آسان فرما. اب پہلے استقبال کریں گے, یہ اکثر لوگ بھول جاتے ہیں. پہلے چکر میں استلام سے پہلے استقبال بھی ہے. کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے, بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد, اور ہاتھ چھوڑ دیں گے. فوراً اب اپنے سینے کی طرف اپنے ہاتھوں کی پشت کر کر یہ تصور میں کہ یہ ہاتھ میں نے حجر اسود پر رکھ دیا ہیں, حالانکہ حجر اسود بہت دور ہے, بسم اللہ اللہ اکبر ولی اللہ الحمد کر کے ایسا بوسہ لیں گے کہ آواز پیدا نہ ہو. پہلے استقبال, پھر استلام, پھر سنیں کیا کریں گے. رائٹ شولڈر مرد اوپن کریں گے, عورتیں کچھ نہیں, اور فوراً حجر اسود کے بالکل سامنے آ کر کہیں گے بسم اللہ اللہ, مرد کانوں تک, عورتیں کاندھوں تک ہاتھ اٹھائے گی, بسم اللہ اللہ اکبر ولی, یہ استقبال ہوگی. اب استلام فوراً, بسم اللہ اللہ اکبر ولی اللہ الحمد, بوسہ دے کر آگے چلیں گے. اب پہلے تین چکر میں مرد حضرات رمل کریں گے, ایسے شانے ہلاتے ہوئے, نزدیک نزدیک قدم رکھ کر, جیسے پہلوان اکھاڑے میں چلتا ہے. بھائی کیوں اکڑ کر چلے؟ کوئی اپنی سٹی میں, اپنے شہر میں اکڑ کر چلے, اللہ کو پسند نہیں ہے تو اللہ کا گھر تھا, اور زیادہ جھک جانا چاہیے تھا. سن 6 ہجری میں جب سرکار عمرۃ القضاء کے لیے تشریف لائے تو مکے کے چند لوگوں نے طعنہ دیا. مدینہ منورہ اس وقت یثرب تھا, کہ اس کا بخار بڑھا, کہ بخار نے ان کو کمزور ہو گئے. بھائی مدینہ جا کر کیسے کمزور ہو سکتے ہیں؟ مدینہ کی تو مدینہ شریف کی مٹی میں بھی اللہ نے شفا رکھی. آپ نے فرمایا مضبوط چلو, ان کو بتاؤ ہم مضبوط ہیں. تین چکروں کے بعد آقا علیہ الصلوۃ والسلام رحمۃ للعالمین تھے, فرمایا بس. اب وہ ادا اتنی پسند آئی کہ مکہ فتح ہو گیا, آپ حج کے لیے تشریف لائے, اب تو کوئی طعنہ دینے والا مکے میں موجود بھی نہیں, لیکن حکم و محبوب جو آپ ایسے چلے تھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ, آپ بھی ایسے ہی چلیں ساتھیوں کو, ہمیں وہ ادا بہت پسند آئی تھی. سرکار کی اس ادا کو اللہ نے قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا, کہ قیامت تک آنے والوں, میرے گھر آنے والوں, میرے محبوب کی نقل کرو, محبوب کے دیوانوں کی نقل کرو, ہمیں وہ ادا ان کی بہت پسند آئی تھی. اس لیے پہلے تین چکروں میں رمل کرنا ہے, بعد کے چار اچھے یہ رمل بھی عورتیں نہیں کرے گی. اب
کیا کریں کہ طواف میں تیسرا کلمہ پڑھیں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اردو میں دعائیں مانگیں، اللہ آپ کے گھر کے چکر لگا رہا ہوں، اب اپنے غیر کے چکر لگانے سے بچا لیجیے۔ اللہ کسی کے گھر کے چکر اس کے در و دیوار کی وجہ سے نہیں لگائے جاتے، گھر والے کی وجہ سے لگائے جاتے ہیں۔ اللہ اگر آپ کے گھر کے چکر لگا کر آپ نہ ملے تو پھر اللہ میں تو آپ کو پانے آیا ہوں۔ وہاں جا کر حاجی اللہ سے سب کچھ مانگتا ہے، اللہ سے اللہ ہی کو نہیں مانگتا، اللہ آپ چاہیے، آپ سے ملنے کے لیے، آپ کو لینے کے لیے آیا ہوں۔ اللہ یہاں آ کر آپ کا تعلق نہ ملا، آپ کی محبت نہ ملی، آپ کی معرفت نہ ملی، کہاں ملے گی؟ تو کہے اللہ آپ کے قدم قدم پر طواف ایسے اللہ کی محبت میں ڈوب کر کریں کہ ہر قدم پر یہ محسوس ہو کہ اللہ کی محبت دل میں بڑھ رہی ہے۔ آپ ارد گرد سے غافل ہو جائیں، کون طواف سائڈ سے جا رہا ہے، دائیں سے جا رہا ہے، بائیں سے جا رہا ہے، آپ کو کوئی پتہ نہیں، طواف کرتے ہوئے یہاں تک بیت اللہ کو بھی نہیں دیکھیں گے، نگاہیں نیچے، یہاں جب شوط پورا ہوگا، چکر پورا ہوگا، اس وقت تو نگاہ پڑے گی، چکر کے درمیان آپ نگاہیں بھی نیچے رکھیں۔ یاد رکھیں کہ سات چکر آٹھ بوسوں کے ساتھ آپ کے پورے ہوں گے۔ طواف میں وضو ضروری ہے، صفا مروہ کی سعی بعض فقہا کے نزدیک بغیر وضو کے بھی ہو جاتی ہے، لیکن طواف مست ہے، وضو بغیر وضو کے طواف نہیں، تو وضو ٹوٹ جائے آپ چھوڑ دیں، وضو کریں، اور پھر اگر اکثر شوط نہ ہوئے ہوں تو بہتر یہ ہے کہ پھر سے کر لیں، اکثر شوط ہو گئے آگے سے، جہاں سے طواف کو چھوڑا تھا وہیں سے کنٹینیو کر لیں، وضو ضروری ہے۔ دوسرا، طواف میں سینہ اور پیٹھ بیت اللہ کی طرف نہ ہو، کسی نے دو قدم ایسے چلا کہ سینہ بیت اللہ کی طرف ہوا، یا دو چار قدم ایسے چلا کہ پیٹھ بیت اللہ کی طرف ہوئی، پیچھے آ کر ان قدموں کا اعادہ کرنا پڑے گا، ورنہ وہ طواف ناقص اور ادھورا سمجھا جائے گا۔ یہ چند باتیں ہیں جس کا خیال رکھتے ہوئے آپ کو طواف مکمل کرنا ہے۔ اب سات چکر آٹھ بوسے آپ کے بیت اللہ شریف کے ہو گئے۔ حجر اسود سے پہلا کونا رکن یمانی ہے، یہاں 70,000 فرشتے کھڑے رہتے ہیں، صاحب غنیہ نے لکھا ہے، یہاں سے لے کر حجر اسود تک ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، یہ 70,000 فرشتے طواف کرنے والے کی دعا پر آمین کہتے ہیں۔ اب آپ دو رکعت نماز، واجب الطواف نماز، یہ نفل ہے لیکن یہ اپنی حیثیت کے اعتبار سے واجب ہے۔ اب اس میں آپ پریشان نہ ہو، دو رکعت طواف کی کہہ لیں، نفل بھی نہ کہیں، واجب بھی نہ کہیں، کوئی حرج نہیں، کوئی نفل کہہ لیا تب بھی ادا، واجب کہہ لیا تب بھی ادا، دو رکعت نماز آپ کو ادا کرنی ہے سورہ کافرون اور سورہ اخلاص کے ساتھ۔ اب اگر مقام ابراہیم کے پیچھے رش ہے تو آپ دائیں بائیں جہاں جگہ ملے وہاں ادا کر لیں، مقام ابراہیم کے پیچھے سہولت ہے تو آپ مقام ابراہیم کے بالکل پیچھے چلے جائیں، بیت اللہ اور آپ کے درمیان میں مقام ابراہیم ہو، بس یہ کافی ہے۔ اب مرد حضرات یہ دو رکعت پڑھنے سے پہلے اس استبا کو ختم کریں گے، رائٹ شولڈر کو ڈھانک لیں گے، یہ صرف طواف میں استبا رہے گا۔ بہت سارے حاجی بامبے ایئرپورٹ سے دائنا کاندھا کھول دیتے ہیں، صحیح میں کھلا رکھتے نہیں، یہ صرف طواف کے سات چکر میں کھلا رہے گا، رمل تین چکر میں ہے، استبا ساتوں چکر میں ہوگا اور صرف طواف میں ہوگا۔ اب آپ نے دو رکعت نماز سے پہلے اس کو ڈھانک لیا، دو رکعت نماز ادا کی، اس کے بعد آپ زمزم تلاش کریں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام دو رکعت پڑھ کر زمزم کے کنویں پر آئے، ہم جب شروع میں جاتے تھے 2000 میں 2002-03 میں تو ہم لوگ زمزم کے کنویں تک جاتے تھے، دو راستے تھے، آپ میں سے بہت سونے مردوں کے لیے، ایک عورتوں کے لیے، اور نل بہت سارے لگے ہوئے، کانچ کے شیشے میں سے ہم کنویں کو دیکھتے تھے۔ اب وہ راستہ حاجیوں کے لیے بند کر دیا گیا، وہ انڈر گراؤنڈ باہر سے صرف ان کے مینجمنٹ اور اسٹاف کے لیے۔ بہرحال آپ بہت سارے ڈرمس رکھے ہوئے، یاد رکھیں اس پہ سے آٹھ جگہ، ہر جگہ آٹھ آٹھ ڈرم ہے، تو دو ڈرم پر لکھا ہوا ہے نوٹ کولڈ، غیر بارد، سادہ زمزم، وہاں جا کر حاجی بہت جلدی زکام، سردی، کھانسنے، کیونکہ وہاں کا چلڈ واٹر بہت زیادہ چلڈ ہوتا ہے، تو آپ جو دو کولرز پر غیر بارد لکھا ہے نوٹ کولڈ، وہ سادہ زمزم آپ پئیں، خوب پئیں۔ حدیث مبارکہ میں الماء زمزم لما شرب له، زمزم جس نیت سے پی جائے وہ نیت پوری ہوتی ہے، کما قال، حضرت عمر رضی اللہ نے زمزم ہاتھ میں لیا اور فرمایا اللہ قیامت کے دن کی پیاس سے بچنے کی نیت سے پی رہا ہوں۔ اللہ اکبر، آپ خوب زمزم پئیں، سر پر ہلکا پھلکا جیسے ڈالیں۔ اب زمزم پینے کے بعد دعا بھی، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء، فرمایا مومن اور منافق میں یہ فرق ہے، مومن پیٹ بھر کر پیتا ہے، منافق پیٹ بھر کر نہیں پیتا، خوب پئیں، جم کر سیر ہو کر زمزم پئیں۔ اب آپ نواں استلام کریں، یہ نواں استلام اکثر لوگ بھول جاتے ہیں، یہ سعی کا ہے، حجر اسود کے سامنے آئے اور نیت کریں، اے اللہ صفا مروہ کی سعی کا یہ نواں استلام کرتا ہوں، بسم اللہ، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ اب آپ کو صفا پر جانا، جو لوگ پہلے گئے تھے وہ جانتے ہیں کہ وہ حجر اسود سے ہم سیدھے چلے جاتے تھے، وہ راستہ بند ہو گیا، اب آپ کو مقام ابراہیم کے پیچھے بورڈ نظر آئے گا، وے ٹو مسا، طریق الی المسا، مسا پر جانے کا، اردو، انگلش، عربی، تینوں زبان میں، آپ وہاں سے چلیں، تھوڑا سا چلیں گے کیسے اوپر جانے کا راستہ آئے گا، ماشاءاللہ اب تو بیسمنٹ پلس فور، لیکن بیسمنٹ اس وقت سعی کے لیے بند ہے، چونکہ وہ احرام والوں ہی کو داخل ہونے دیتے ہیں، تو وہ اس طرف سے احرام والوں کے داخل ہونے کا راستہ بنا دیا ہے، تو بیسمنٹ کو بند رکھا ہے، لیکن اتنے بڑے بڑے فلورز ہیں کہ ایٹ اے ٹائم 500,000 آدمی سعی کر سکتا ہے، اور اسے بہترین سینٹرلائز ایسے بنایا ہے کہ اماں حاجرہ گرم گرم
چٹانوں پر، سخت پتھروں پر دوڑی تھی، ہم ٹھنڈے ٹھنڈے فرش پر جب چلتے ہیں تو بعض لوگ کہتے ہیں فرش کتنا ٹھنڈا ہے، مانا کیا موزے نہیں پہن سکتے چمڑے کے عمرے کی احرام کی حالت میں، اتنے ٹھنڈے فرش ہیں، آپ کو موزے نہیں پہننے. بہرحال تو آپ صفا پہاڑی پر پہنچیں گے، اور وہاں پہنچنے کے بعد اب آپ دعا کریں. 22 مقامات حرم مکی میں ایسے ہیں کہ ون ونڈو آپریشن، آپ جو دعا مانگے قبول. اب میرے پاس وقت نہیں، میری یوٹیوب پر ایک ویڈیو ہے کہ وہاں 22 کون سے مقامات ہیں جہاں دعا قبول ہوتی، وہ آپ دیکھ لیں. اس میں ایک جگہ صفا بھی ہے، یہاں دعا قبول ہوتی، دعا مانگیں. دعا مانگنے کے بعد نیت کریں، اللہ صفا مروہ کی سعی کی نیت کرتا ہوں، قبول فرما، آسان فرما. اب چلنا شروع کریں، اب یہاں کوئی استلام استقبال نہیں ہے. اب آپ تھوڑا سا چلیں گے تو آپ دار ارقم سے گزریں گے، یہ ایک بہت ہسٹوریکل جگہ ہے، حضرت ارقم ابن ارقم رضی اللہ عنہ کی یہ مکان تھا جو اب صفا کے اندر آ گیا. گرین لائٹ سے پہلے ہی آپ اس مکان سے گزرتے ہیں، وقت میں زیادہ گنجائش نہیں کہ اس کی تفصیل. اب آپ چلیں گے، گرین لائٹ ملی ہے نخزرین، اب تھوڑا سا مرد حضرات جھپٹ کر چلیں گے. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انک انت العز الاکرم. عورتیں نہیں بھاگے گی، عورتیں زور سے نہیں آہستہ پڑے گی. اب وہ گرین لائٹ کی ایریا ختم ہو گئی، چلتے ہوئے آپ مروہ پہنچ گئے. یاد رکھیں چکر اسے کہتے ہیں جو شروع جہاں سے ہو ختم بھی وہاں ہو، لیکن صفا مروہ کی سعی میں ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. صفا سے مروہ گئے ایک ہو گیا، مروہ سے صفا آئے دو ہو گیا، ساتواں چکر آپ کا مروہ پہ پورا ہوگا. ہر چکر میں گرین لائٹ کے درمیان مرد حضرات تھوڑا سا جھپٹ کر تیز چلیں گے، رب اغفر وارحم پڑھیں گے. پورے سعی میں آپ چوتھا کلمہ پڑھیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اور جو دعا اردو میں عربی میں مانگنا چاہیں مانگ سکتے ہیں. عام طور پر سعی میں آدمی تھک جاتا ہے، بھائی چلتے چلتے کچھ نہ کچھ مانگتے رہے، ایک چکر میرے جیسا معتدل چلنے والا 5 منٹ لگتی ہے، 35 منٹ میں آپ کی سعی پوری ہوگی انشاءاللہ. تقریباً 2.5 یا 3.5 کلومیٹر ذہن سے نکل رہا، مروہ پر آپ کی سعی مکمل ہوگی. اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ آپ کا فضل ہے، آپ نے عمرہ مکمل کرا دیا. لیکن یاد رکھیں ابھی پابندیاں باقی ہیں جب تک کہ بال نہیں نکلتے. اب آپ نکلیں، نکل کر آپ جہاں سے آئے ہیں وہاں چلیں، بہت ساری جگہ ہے ماشاءاللہ ہر جگہ. اب وہ آپ حلق کرائیں مرد حضرات اپنے بال، عورتیں چوٹی کے اخیر میں سے ایک پوروے کے برابر اپنے بال نکال دیں، مرد اپنے بال نکال لیں، حلال ہو گئے، احرام کی ساری پابندیاں ختم ہو گئیں. اب آپ خوشبو والا صابن استعمال کریں، میل نکالیں، غسل کریں، کوئی مسئلہ نہیں، اپنے کپڑے پہنیں. اب آپ حج کے انتظار میں ہیں. یاد رکھیں کہ اپنے آپ کو کام میں لگائیں، پھر کہتا ہوں کام میں لگائیں، پھر کہتا ہوں کام میں لگائیں، وقت کو ضائع نہ کریں. لیکن یہ بھی ساتھ پہلے بھی کہا پھر دہراتا ہوں، حج سے پہلے تھکنے والا کام بالکل نہ کریں. حج سے 2 دن پہلے اگر آپ عزیزیہ میں ہیں، اب مکہ جانا، آپ کی حج کمیٹی کی بسز بند کر دی گئی، ٹیکسی والے جو 10 ریال 15 ریال 20 ریال میں چھوڑتے تھے، اب وہ حج سے 2 دن پہلے آپ سے 100 ریال اور 150 ریال کا مطالبہ. تو اب آپ یہ نیت کریں، لاسٹ فلائٹس آئی ہے، بہت بڑے مجمع کو عمرہ کرنا ہے، ان کی سہولت کے لیے میں، اب آپ یہاں فارغ باتیں نہ کریں. یا تو اپنی بلڈنگ کے حاجیوں کو جمع کر کر انہیں حج سکھائیں، اگر جانتے ہیں تو سکھائیں، نہیں جانتے تو سیکھیں، لبیک سیکھیں، حج کے مناسک سیکھیں، حج کے فرض سیکھیں، حج کے واجب سیکھیں. عزیزیہ کی مسجد میں مرد اپنا وقت گزاریں، لیکن اب حرم جانے کی، اب بالکل حج کے لیے مستعد ہو جائیں. شیطان بعض مرتبہ بڑی خیر سے محروم کرنے کے لیے چھوٹی خیر میں لگاتا ہے. آپ حج کے لیے مستعد ہو، حج کا سامان 5 دن کا سامان آپ کو تیار کرنا ہے. اس کے لیے اگر ایسی بیگ ہو جس کو ہم اسکول بیگ بچے پہنتے ہیں پیچھے، تو وہ بہت زیادہ کمفرٹیبل رہتی ہے. حج میں بسز ہونے کے باوجود بھی چلنے کا موقع آ ہی جاتا ہے. اور سامان آپ کا، اگر آپ ٹور میں بھی ہیں تو ٹور کا اسٹاف نہیں اٹھاتا، سامان آپ کو کیری کرنا پڑتا ہے، اس لیے پیچھے پہننے والا بیگ ہو. زیادہ سامان نہ لیں، ایک جوڑی طواف زیارت کے لیے کافی ہے، ایک احرام، مرد حضرات ایک جوڑی احرام کے ایکسٹرا اپنے ساتھ رکھیں، اور شیطان کو کنکری مارنے کے لیے کوئی بوٹل یا کوئی پاؤچ وغیرہ ساتھ رکھ لیں. اور طواف زیارت کے لیے جب آپ فارغ ہو جائیں گے، اس وقت کے لیے آپ اپنا صابن وغیرہ کچھ تولیہ استعمال کرنا چاہیں، اور ضرورت کا سامان کچھ تھوڑی چھوٹی ڈرائی فروٹس کی وہ جو تھیلی آتی ہے جو بند ہو جاتی ہے کھل جاتی ہے، ایسی 50 گرام 100 گرام کی بڑی چھٹیلی ہوتی ہے وہ پھٹ جاتی ہے، آپ اپنے بیگ میں، خاص کر کے ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہیں جنہیں بھوک لگتی ہے، پانی کی بوٹل آپ کے ساتھ ہر وقت ہونی چاہیے. بھوک لگی یہ ڈرائی فروٹس وغیرہ قدرتاً اللہ نے ایسی غذا بنائی، تھوڑا سا کھا کے آپ پانی پی لیں تو اللہ کے حکم سے قوت آ جاتی ہے. یہ چیزیں اپنے ساتھ رکھ لیں، تیاری کر لیں اس کی. اب آپ حج کا پہلا دن تو 8 ذوالحجہ ہے، جو میں نے ابھی کل دیکھا تھا، غالباً ابھی تو کل ایک چاند رات ہے، پھر آگے 2 چاند باقی ہیں، لیکن زیادہ تر امکانات یہ ہیں کہ حج کا پہلا دن جو ہے وہ 16 جون دیکھا یا میں بھول گیا تاریخ، لیکن جمعہ کا دن پڑ رہا ہے تقریباً، آگے پیچھے بھی ہو سکتا ہے. تو یہ 8 تاریخ جمعہ کا دن ہے، لیکن مجمع بہت زیادہ ہوتا ہے، حاجیوں کی تعداد بہت بڑی ہوتی ہے، اس لیے وہاں کے جو معلمین حضرات ہیں
وہ مجمع کو ایک دن پہلے ہی، سات کا دن گزر کے شام میں ہی، رات میں ہی مجمع کو مینا کی طرف موو کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام 8 تاریخ کو صبح آپ نے فجر کی نماز حرم میں ادا فرمائی، اور صفا پہاڑی پر جب سورج کی کرنیں پڑنے لگی تو آپ علیہ السلام مینا کے لیے موو ہوئے تھے۔ لیکن اگر آپ کو انتظامی اعتبار سے بیفور لے جایا جاتا ہے تو آپ چلے جائیں، اس میں عافیت ہے نا۔ ہوگا کیا کہ اگر آپ کہیں گے نہیں بھائی ہم تو صبح ہی آئیں گے، تو صبح جب آدمی پہنچتا ہے تو وہ اس کا خیمہ جو اس کو ارینج کیا جاتا ہے وہ پوری طرح بھرا ہوا ہوتا ہے، اس کے بیڈ پر اس کی جگہ پر بھی کوئی سویا ہوا، آپ جھگڑے کی نوبت آ جاتی ہے۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ اگر آپ کو بیفور کہا جاتا ہے آپ بیفور موو ہو، کوئی مسئلہ نہیں۔ اب آپ کو کہا جائے گا، معلم حضرات کی طرف سے لگے گا کہ بھائی جمعرات کے دن مثال کے طور پر 7 بجے 8 بجے 9 بجے 10 بجے بس آئے گی، تو آپ اس سے پہلے احرام کی نیت سے غسل کر لیں، اور احرام کے بعد احرام کی چادریں زیبتن کر لیں، اور اپنی ہوٹل میں بار بار کہہ رہا ہوں وہاں جا کر لوگ میسج کرتے ہیں کہ حج کا احرام باندھنے کے لیے مسجد عائشہ جانا ہے، جہاں کہیں نہیں جانا ہے، اب آپ مکی کے حکم میں ہیں، آپ کو اپنی ہوٹل ہی سے احرام باندھنا ہے، 2 رکعت نماز پڑھ کر احرام کی چادریں پہنے، اور یہاں 2 رکعت پڑھ کر، عمرے میں تو آپ کو ہم نے کہا تھا ایئرپورٹ پہ 2 رکعت پڑھو، نیت کرو فلائٹ ٹیک آف ہو جائے کھانا کھانے کے بعد، یہاں فوراً 2 رکعت کا سلام پھیرنے کے بعد، وہ ہم نے کسی مصلحت کے طور پر کہا تھا، وہ ابھی بیان کرنے کا موقع نہیں، یہاں وہ مصلحت کا مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہاں 2 رکعت کا سلام پھیرتے ہی اگر آپ نے ٹوپی پہن رکھی تھی ٹوپی اتار دیں، سر ڈھاک رکھا تھا مرد سر کھول دیں، اور نیت کریں اللہم انی اورید الحج فیسرہ لی وتقبلہ منی، اور 3 مرتبہ لبیک پڑھیں، آپ پر حج کی پابندیاں شروع ہو گئی، احرام کی پابندیاں شروع ہو گئی، ہاتھ اٹھا کر اللہ سے ان 5 دنوں کی آسانی اور قبولیت کو اللہ سے مانگیں۔ اب آپ راستے پر آ کر بھیڑ نہ کریں، بہت سارے حاجی 8 بجے بس کا اسٹیکر ہے 8 بجے بلڈنگ سے، معلم نے 8 بجے کا لگایا تھا، 8 بجے راستوں پر آ جاتے ہیں، وہاں کی حکومت اس معاملے میں بڑی سینسیٹیو ہے، تھوڑی دیر میں پولیس آ جاتی ہے، حاجی راستے پر کیوں ہیں؟ تو آپ اپنے کمروں میں رہیں، تھوڑا سا ہوشیار رہیں، جب آپ کو آواز دی جائے اب آپ آ جائیں۔ تو اس کا اچھا، وہاں پر اس وقت حاجیوں سے درخواست یہ پازیٹیو تھنکنگ بھی، اور پازیٹیو بات نیگیٹو بات نہ کریں، 8 بجے کا ٹائم دیا 9 بج گئے 10 بج گئے بس نہیں آئی، تو اب حاجی کہتا ہے تیرو بولتا نا 2 بجے تک بس نہیں آئے گی، اب آپ حاجی ہیں آپ نے بول دیا آئے گی بھی نہیں 2 بجے تک، آپ کہیں نہیں انشاءاللہ آ جائے گی تھوڑی دیر میں، آپ نے حج کی نیت ابھی کی ہے، آپ کی دعائیں قبول ہے، اب کیوں ایسا کہہ رہے کہ 2 بجے تک نہیں آئے گی، صبح تک نہیں آئے گی؟ اس لیے اچھی بات بولیں، اب آپ کی بس آئے گی، آپ لبیک پڑھتے ہوئے بس میں بیٹھیں اور کثرت سے لبیک پڑھیں، مینا آپ کو بالکل آپ کے خیمے کے باہر بس اتارے گی۔ اب وہاں پر مین گیٹ پر معلم کا اسٹاف آپ کو دیے ہوئے بہت سارے بیلٹ ہوں گے، بہت سارے آپ کے آئی کارڈز ہوں گے، یہ آپ ضرور سنبھال کر اس کو استعمال، گلے کے آئی کارڈز، گلے میں ہاتھ کے آئی کارڈ، یہ بہت ضروری۔ اب ہاتھ کا جو اس وقت بیلٹ دیا جا رہا ہے اس پر ایک اسکینر ہے، خدا نخواستہ کوئی مسئلہ، اس کو اسکین کرتے ہی پورا آپ کی پورا بایو ڈاٹا آ جائے گا، آپ کس ملک سے ہیں، آپ کا پاسپورٹ نمبر کیا ہے، ساری ڈیٹیل، آپ کا ویزا نمبر، سب کچھ اس اسکینر میں آ جائے گا، تو وہ آپ ضرور استعمال، اس کو پہننے میں شرم و آر نہیں، شروع سے لے کر اخیر تک آپ اس چیزوں کو، یہاں بمبئی میں بھی دیے جائیں گے، جدہ ایئرپورٹ پر بھی، معلم کی طرف سے آپ ان سارے ڈاکیومنٹ جو آپ کو پہننے کے لیے دیے جائیں گے آپ اس کو ضرور استعمال کریں، تو وہاں وہ چیک کیا جائے گا، آپ مثال کے طور پر 32 نمبر معلم کے ہیں تو وہ آپ کو چیک کرے گا کہ برابر آپ کا بیلٹ، آپ 32 معلم کے ہیں کہ نہیں ہے، 32 معلم کے ٹینٹ میں داخل ہو رہے ہیں، بہرحال آپ داخل ہوں اپنے خیمے میں جائیں تو کوشش یہ کریں کہ خیمہ بڑا ہے ماشاء اللہ، بیچ کا پردہ گرا دیں، ایک طرف لیڈیز ہو جائے ایک طرف جینٹس ہو جائے، وضو کر لیں، باہر آ کر کوئی سمجھدار آدمی قبلہ دیکھ لیں، عام متن پہلی نماز غلط رخ کی طرف ہو جاتی ہے، بعد میں پتا چلتا ہے قبلہ ایسا نہیں ایسا تھا، تو باہر بڑے بڑے پلرس لگے ہوئے ہیں جس پہ اتجاہ القبلہ کے بورڈ ہے، قبلہ اس طرف ہے، تو آپ قبلہ دیکھ لیں، 2 رکعت شکرانے کی نماز پڑھ لیں، رات جلدی پہنچ گئے آرام کر لیں، صبح ذرا جلدی اٹھ جائیں، 2 فائدے ہوں گے، تہجد بھی مل جائے گی اور ٹوائلٹس باتھ روم میں آپ کو رش بھی نہیں ملے گا۔ مبارک راتیں ہیں یہ، وہ 10 راتیں ہیں جن 10 راتوں کی قسم قرآن نے کھائی، والفجر ولیال عشر، یہ ذوالحجہ کی یہ پہلی 10 راتیں اللہ نے ان مبارک راتوں کی قسم کھائی ہے۔ آپ 3 بجے اٹھ جائیں، وضو کر لیں، تہجد کی 4-6-8 رکعت سکون سے پڑھ لیں، اب فجر کا وقت ہوگا، ہمارے گروپ میں کوئی صحیح اذان دینے والا ہو تلفظ کی رعایت کے ساتھ، اسے کہ بھائی اذان دے دو۔ اچھا، نمازوں کے اوقات جانے سے پہلے اچھی طرح معلوم کر لو، وہاں جانے کے بعد ہم نے دیکھا اتنی جلد بازی ہوتی ہے کہ وقت سے پہلے اذان دے دی، وقت سے پہلے نماز پڑھ لی، تو بھائی وقت ہی نہیں ہوا، نماز واجب الاعادہ ہو گئی، تو آپ وقت شروع ہونے کے بعد کسی نے اذان کہہ لی، جماعت بنا کے آپ نماز پڑھ لیں، اب اس خیمے کو 5 دن کے لیے مسجد بنا لیں، اب سلام پھیر کر 3 مرتبہ لبیک پڑھیں۔ اب وہاں پر آج حج کا پہلا دن ہے، وقت میں بہت کم باقی رہ گیا ہے، گنجائش بہت تیزی سے عرض کروں، آج پہلے دن حج سے متعلق کوئی خاص مناسک نہیں ہے،
آپ کو بیفور بلایا گیا ہے، کل بادشاہ کے دربار میں پیش ہونا ہے، کل خصوصی اجتماع ہے، اس کے لیے بیفور ہم کو بالکل پریپیئر ہونے کے لیے، تیار ہونے کے لیے آج مینا بلایا گیا ہے، ظہر بھی پڑھنی ہے، عصر بھی پڑھنی ہے، مغرب بھی پڑھنی ہے، عشاء، اور اپنے معمولات میں مشغول رہ رہا ہے۔ عصر کے بعد ہاتھ میں تسبیح لے کر ذرا باہر آؤ، ذرا سا ویو دیکھو مینا کا، مینا پہاڑ بھی، سب سارے لوگ پہاڑ پر، ہم کو نہیں چڑھنا، پہاڑ پر نہیں چڑھنا چاہیے، بیچاروں کو کتنوں کو جگہ نہیں ملتی، تو وہ پہاڑ بھی سفید سفید احرام، اور مینا کے سارے خیمے، ایسا لگتا ہے احرام کو زیب تن کر لیے، سفید خیمے، سارے لوگ سفید چادروں میں، لبیک اللہم لبیک کا شور ہے، ایسا لگتا ہے اللہ کی رحمت موسلا دھار بارش کی طرح مینا پر برس رہی۔ تھوڑا سا لوکیشن سمجھ لو، مینا کی لوکیشن کو سیو کر لو، مزدلفہ آنے سے اگر اکیلے ہو گئے تو تم اپنے خیمے تک پہنچ سکو، قریب میں دفاع المدنی ہے، فائر بریگیڈ کو عربی میں دفاع المدنی، اس کا نمبر کیا ہے، یہاں بھی ذرا لوکیشن سمجھ کر رکھو، اس لیے کہ ایک دن ایک رات باہر رہ کر پھر اسی خیمے کی طرف آپ کو آنا ہے۔ اب یہاں بھی اللہ کے نبی علیہ السلام حج کے دوسرے دن فجر کی نماز پڑھ کر مینا کی پہاڑی پر جب سورج کی کرنیں پھیل گئی تو آپ عرفات کے لیے روانہ ہوئے، لیکن یہاں بھی معلم حضرات بیفور لے کر جاتے ہیں عرفات، کوئی مسئلہ نہیں، آپ عرفات پہنچ جائیں بیفور، اب آپ یہاں پہنچ گئے، آرام کریں، آج حج کا دوسرا دن ہے، فجر کی نماز پڑھیں، ایام تشریق شروع ہو چکی ہے، فجر کا سلام پھیر کر پہلے تکبیر تشریق پڑھیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اور اس کے بعد لبیک پڑھیں تین مرتبہ۔ اب آج کا دن بہت اہم ہے، اشراق ہو گئی، ناشتہ ہو گیا، تھوڑی دیر سستا لیں، آرام کر لیں، لیکن 10-10:30 بجے اب کمر کس لیں، اب اٹھ جائیں، اب استنجا وضو سے فارغ ہو جائیں، آج کا دن زوال کا مکروہ وقت گزرے گا، اور ظہر کا وقت داخل ہوگا، اور مغرب کیا سورج غروب ہوگا، اس درمیان کے یہ جو گھنٹے ہیں یہ آپ کے سارے سفر کا خلاصہ ہے، ساری کوشش آج کے دن کے لیے، سارا خرچ آج کے لیے، ساری محنت، اب آپ کمر کس لیں، اب بالکل تیار ہو جائیں، مکروہ وقت سے پہلے موقع ہے، صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھ لیں، ایک تسبیح چوتھے کلمے کی، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ عرفات کی سب سے بہترین دعا یہ ہے، 100 مرتبہ درود شریف وعلینا معہم کے ساتھ 100 مرتبہ، اور سورہ اخلاص 100 مرتبہ پڑھیں، یہاں تک کہ مکروہ وقت ختم ہوگا اور ظہر کا وقت داخل ہوگا، ظہر کی نماز پڑھیں۔ اب یہ وقت مغرب تک کا جو وقت ہے، اس کی سب سے بڑی عبادت دعا ہے، اگر کوئی عالم ساتھ ہے وہ خطبہ حجت الوداع کو اس کا ترجمہ مختصر میں پیش کر دے، اجتماعی دعا ہو جائے، اس کے بعد خیموں سے باہر نکلے، کھلے آسمان کے نیچے، اب ایک عجیب سما ہوگا، سارے عرفات سے ہچکیوں اور سسکیوں کی آواز آ رہی ہوگی، یہی وقت تھا جس کے لیے ساری کوششیں تھی، آج ہاتھ اٹھائیں اور آج جتنا لگا سکتے ہو اپنے آپ کو، جتنی قوت لگا سکتے ہو اتنی قوت لگا کر، آج رونے کا دن ہے، اپنے آنسو اللہ کے سامنے بہانے کا دن ہے، آج دعا کا دن ہے، سارے مسلمانوں کے لیے، ہمارے ملک کی ترقی کے لیے اور قوم کی حفاظت کے لیے اور پوری دنیا کے لیے آپ مانگیں اللہ سے، آج مانگنے کا دن ہے، یاد رکھیں پوری دنیا سے آپ ایمبیسیڈر اور قاصد بن کر رب کے دربار میں حاضر ہو رہے ہیں، ساری دنیا آپ کو قاصد بنا کر بھیج رہی ہے، جاؤ رب روٹ گیا ہے، اس روٹے ہوئے رب کو منا کر آؤ، آپ کو رونا ہے اور رونا ہے اور مانگنا ہے، اور حالات کی درستگی کے لیے اور ہر خیر ہر بھلائی کو اللہ سے مانگنا ہے، جتنا دل لگے مانگو مانگو مانگو۔ عصر کی نماز مسجد نمرہ میں نماز ادا کرنے والے ظہر عصر کو جمع ادا کریں گے ہم اپنے خیمے میں، ظہر کے وقت ظہر، پھر دعا، پھر عصر کا وقت ہوگا، پھر آپ دعاؤں میں لگیں گے یہاں تک کہ سورج غروب ہوگا، آج کا سورج 30 لاکھ حاجیوں کے گناہوں کو لے کر غروب ہوگا، حاجی ایسا محسوس کرتا ہے بالکل فیلنگ ایسا کہ بالکل بدن ہلکا ہو گیا، کچھ تھا وزن جو دور ہو گیا، فرمایا اب وہ بڑا محروم ہے جو یہ سوچے کہ میری مغفرت ہوئی بھی کہ نہیں ہوئی، آج مغفرت یقینی ہے، اللہ پہلے آسمان پر تجلی فرما ہے، فرشتوں سے فرماتے میرے بندوں کو دیکھو، بکھرے ہوئے بالوں کے ساتھ، غبار آلود چہروں کے ساتھ، لبیک اللہم لبیک کا شور ہے، میرے فرشتوں یہ کیا چاہتے ہیں، کیا مانگتے ہیں، ایسی رحمتیں اللہ کی طرف سے برستی ہے کہ میرے بھائی اس کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اب مزدلفہ کی طرف نکلنا ہے، آج رات مزدلفہ کا قیام ہے، جہاں جو جگہ ملے وہاں پہنچ کر مغرب و عشاء کو عشاء کے وقت میں جمع کر کر ادا کرنی ہے، اس کے بعد 70 کنکری شیطان کو رمی کے لیے، شیطان کو کنکری مارنے کے لیے، وہ بڑے کابلی چنے اور کھجور کی گٹلی کے جیسی، اس کو جمع کر کر اپنے پاس رکھنا ہے، آج کی رات بعض علماء فرماتے حاجی کے لیے لیلۃ القدر سے زیادہ افضل ہے، مبارک رات ہے، آرام کریں، عمل میں لگیں، جلدی اٹھ جائیں، تہجد پڑھ لیں، فجر کی نماز پڑھ لیں، فقہ حنفی میں اس کی وقوف کا وقت صبح صادق کے بعد شروع ہوتا ہے، یعنی صبح صادق ہو گئی، اب کوئی ایک لمحے کا بھی اس نے قیام کر لیا تو اس کا وقوف ادا ہو گیا، بہرحال ہم یہاں پر فجر کی نماز
ادا کریں گے, فجر کی نماز کے بعد یہ اصل وقت ہے دعا کا, دعا میں لگیں گے. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مزدلفہ سے مینا کی طرف اس طرح روانہ ہوئے کہ آپ روانہ ہوئے, اگر کوئی اس کے بعد دو رکعت نماز ادا کرتا تو سورج طلوع ہو جاتا, سورج طلوع ہونے سے اتنی دیر پہلے آپ یہاں سے روانہ ہو گئے. آپ تھوڑی دیر دعا میں مشغول رہے, اس کے بعد مزدلفہ سے مینا کی طرف روانہ ہو جائیں. آج حج کا تیسرا دن ہے, آج مصروف ترین دن ہے, حاجی کے لیے بہت کام کا دن ہے. آج 10 ذوالحجہ ہے, یہ عید الاضحیٰ کا دن ہے, لیکن حاجی کے لیے عید کی نماز نہیں ہے. پہلا دن 8 ذوالحجہ, اس کو یوم الترویہ کہا جاتا ہے. دوسرا دن 9 ذوالحجہ, اس کو یوم العرفہ کہا جاتا ہے. یہ آج کا دن یوم النہر کہا جاتا ہے. پھر آگے ایام تشریق ہیں. تو یہ آج حج کا تیسرا دن ہے, 10 ذوالحجہ ہے. آپ مینا پہنچیں گے, اپنے خیمے میں آ جائیں. آپ بہت تھکے ہوئے ہیں عرفات میں, آپ نے پورا دن دعاؤں میں اپنے دن کو گزارا تھا, مزدلفہ کی رات بھی. اب آج کی رات آپ کو کام تو بہت ہے, لیکن اس وقت تھوڑا آرام بھی کر لیں. یہاں اس وقت معلمین کو حکومت کی طرف سے ٹائم دیا جاتا ہے کہ 32 نمبر معلم کے حاجی 8 بجے سے 10 بجے تک کنکری ماریں گے, اور 34 نمبر کا معلم, مثال دے رہا ہوں, یہ اتنے بجے سے. تو آپ ضد نہ کریں کیونکہ آپ نے کتابوں میں پڑھا اس وقت افضل, اس وقت غیر افضل. آپ کو نکلنے ہی نہیں دیں گے, مین ڈور کلوز ہوتا ہے. حادثے اسی وقت سب سے زیادہ ہوا کرتے تھے, اب تو بہت سہولت ہے. حاجیوں کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے معلم حضرات کو وقت دیا گیا ہے الگ الگ. آپ کو جب آپ کا معلم بتائے گا, ویسے آج کی رمی کا وقت طلوع آفتاب سے شروع ہو کر بس آسان یہ سمجھیں کہ دوسرے دن کی صبح صادق تک رہتا ہے. پہلا کام آپ کو بڑے شیطان کو ساتھ کنکری مارنی ہے, اس لیے جب آپ کو بتایا جائے آپ 9-10-2-3 کنکریاں ایکسٹرا لے لیں, چلیں لبیک پڑھتے ہوئے. جب آپ چلیں گے تو چلتے چلتے لیفٹ سائڈ پر مسجد خیف, مینا کی ہسٹوریکل مسجد, جو تاریخی مسجد ہے جہاں آپ علیہ السلام نے پڑاؤ ڈالا تھا اور آپ کا خیمہ جہاں لگایا گیا تھا اور بہت ساری فضائل اس مسجد کے ہیں, وہ آپ کے لیفٹ سائڈ آئے گی. آپ چلیں گے, پہلے آپ کو سب سے پہلے چھوٹا شیطان ملے گا, پھر جمرہ وسطی بیچ والا. نہ چھوٹے کو کنکری مارنی ہے نہ بیچ والے کو, پہلے کو بھی چھوڑنا ہے, دوسرے کو بھی چھوڑنا ہے. آخری تیسرا جمرہ عقبہ, جو بڑا شیطان ہے, آج اس کو ساتھ کنکری مارنی ہے. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ کنکری کو اپنے سیدھے ہاتھ کی شہادت کی انگلی اور انگوٹھے کے درمیان لینا ہے, اور کوشش کریں, بہتر یہ ہے کہ اس طرح ماریں کہ مینا آپ کے رائٹ سائڈ ہو, مکہ المکرمہ آپ کے لیفٹ سائڈ ہو. رغم للشیطان ورضا للرحمن, اردو میں بھی کہہ سکتے ہیں, شیطان کو ذلیل کرنے کے لیے, رحمان کو راضی کرنے کے لیے. بسم اللہ اللہ اکبر, آپ کی لبیک کلوز ہو گئی. ایک ایک کر کر سات کنکری آپ کو مارنی ہے. اب سات کنکریاں مار کر آج دعا نہیں کرنی ہے, اب آپ چلیں, اور چل کر ابھی آپ کے ذمے دوسرا کام, قران اور تمتع والے کے یہاں قربانی واجب ہے, حج افراد والے کے یہاں قربانی مستحب ہے. کرے تو بہت ہی اچھی بات ہے, نہ کرے تو افراد والے پر واجب نہیں, لیکن تمتع اور قران والے پر حج کی قربانی واجب ہے. اب قربانی میں میں آپ سے صاف عرض کروں کہ اس معاملے میں تھوڑا سا ہوشیار رہیں. بہت سارا معاملہ وہاں ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے حاجی بیچارے تھوڑے سے پیسوں کی کمی بیشی میں ایسے لوگوں کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں جو بیچارے دھوکہ دے جاتے ہیں. اس لیے صاف الفاظ میں آپ بہت محتاط رہیں. اب آپ کی قربانی ہوگی, اب آپ قربانی ادا کریں اور اس کے بعد آپ اپنے بالوں کو نکال دیں. اب بال آپ نے جیسے ہی نکالے, ہماری بہنیں اپنے چوٹی کے اخیر میں سے ایک پوروے کے برابر جیسی بال کاٹی, مرد اور عورتیں یہ سارے کے سارے احرام کی پابندیوں سے نکل گئے. اب احرام کھل گیا, آپ نے صابن و خوشبو بھی استعمال کی, لیکن یاد رکھیں کہ احرام کی ساری پابندیاں ختم ہو گئی, لیکن شوہر پر ابھی تک بیوی حلال نہیں ہوئی جب تک کہ وہ طواف زیارت نہیں کر لیتا. عام متن یہاں یہ میں اس لیے کھل کر کہہ رہا ہوں, حاجی کنفیوز ہوتا ہے, وہ سمجھتا ہے احرام کھل گیا, احرام کی پابندیاں ختم ہو گئی, لیکن ایک پابندی باقی ہے, جب تک آپ طواف زیارت نہ کر لیں اس کا خیال رکھیں. اب آپ نے تین کام کر لیے, بڑے شیطان کو کنکری بھی مار لی, قربانی بھی ہو گئی, حلق ہو گیا, اس میں ہوتے ہوتے شام ہو گئی, اب بہت تھکان بھی ہو گئی, ہمت بھی نہیں رہی, دو کام اور کرنے تھے, طواف زیارت اور سعی کرنی تھی. کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ طواف زیارت 11 کو کر لیں, طواف زیارت 12 کو کر لیں. 12 کے غروب سے پہلے پہلے حنفی حضرات کے ہاں اگر غروب سے پہلے پہلے چار چکر اس نے نہیں کیے تو طواف زیارت بھی کرنی ہے, دم بھی اس پر آ گیا. لیکن 12 کی رائے ہم اس لیے نہیں دیتے, وقت تو اس کا 12 کے غروب تک ہے, لیکن 12 کو چونکہ ایک بڑا مجمع مینا میں 12 کی رمی سے فارغ ہو کر اپنی ہوٹل کی طرف رواں دوا ہوتا ہے, تو اس وقت راستے بڑے بلاک ہوتے ہیں اور حرم میں جانے اور آنے میں بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. اس لیے وقت تو رہتا ہے
12 کے غروب تک، لیکن ہم آپ کو یہ ایڈوائز اور مشورہ دیں گے کہ یا تو 10 کو کر لیں، اور 10 کو نہیں تو 11 کو کر لیں، 12 پر مؤخر نہ کریں، اس دن بہت ساری اور مشکلات ہوتی ہیں جس کو ابھی میں آپ کے پاس وقت کی کمی کی وجہ سے، اب آپ کو آج کا 10 کا دن بھی گزر گیا، آپ نے بڑے شیطان کو سات کنکری مار لی، آپ کی قربانی ہو گئی، حلق ہو گیا، احرام کھل گیا، اب آج حج کا 4th دن ہے، 4th دن کا کام صرف تینوں شیطان کو سات سات کنکریاں مارنی ہے، لیکن خیال رکھیں، اچھی طرح خیال رکھیں کہ آج کا رمی کا وقت، زوال کا وقت ختم ہو کر ظہر کا وقت داخل ہوتا ہے، تب شروع ہوتا ہے، اگر آپ نے اس سے پہلے کنکری مار لی تو آپ کو اعادہ کرنا پڑے گا، دوبارہ مارنی پڑے گی، اور اگر دوبارہ آپ نے نہیں مارا تو آپ پر دم آ جائے گا، اس لیے پہلے دن تو وقت طلوع پر شروع ہو گیا تھا، صبح شروع ہو گیا تھا، لیکن آج حج کے 4th دن میں 11 تاریخ کو اور کل 12 تاریخ کو حج کے 5th دن میں، ان دونوں دن میں دوپہر سے وقت شروع ہوتا ہے، ظہر کا وقت داخل ہونے پر شروع ہوتا ہے، آج تینوں شیطان کو کنکری مارنی ہے، 21 کنکریوں کی ضرورت ہے، احتیاطاً 2-4 کنکریاں زیادہ رکھ لیں، پہلے چھوٹے شیطان کو 7 کنکری مارنی ہے، پھر قبلہ رخ ہو کر دعا کرنی ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے بڑی لمبی دعا فرمائی، کم سے کم یہ ملتا ہے کہ 20 آیات کو پڑھنے جتنی دیر لگتی ہے، اگر شرطہ ہٹا نہیں رہا ہے، موقع ہے تو اتنی دیر قبلہ رخ ہو کر دعا مانگے، پھر بیچ والے شیطان کو 7 کنکری ماریں، پھر قبلہ رخ ہو کر دعا مانگے، پھر بڑے شیطان کو 7 کنکری ماریں اور دعا نہیں مانگے، یہ آج کا بس ایک ہی کام ہے، کل کا کام اگر کوئی بیلنس تھا، قربانی نہیں ہوئی تھی آج کر لیں، حلق نہیں ہوا تھا آج کر لیں، طواف زیارت نہیں ہوا تھا آج کر لیں، طواف زیارت کی سعی نہیں ہوئی تھی کوشش کریں آج کر لیں، ویسے طواف زیارت کی سعی میں گنجائش بھی علماء نے لکھی ہے، اب کل حج کا 5th دن ہے، آخری دن ہے، آج کا بھی ایک ہی کام ہے، تینوں شیطان کو ساتھ ساتھ کنکری مارنی ہے جیسے آپ نے ماری تھی، کوشش کریں کہ مغرب سے پہلے پہلے آپ مینا سے رخصت ہو کر اپنی بلڈنگ پر، بہتر تو یہ ہے، اچھا تو یہ ہے کہ مزید ایک دن 13 کو رک جائیں حج کے 6th دن میں، اور اس 6th دن کا بھی ایک ہی کام ہے، تینوں شیطان کو ساتھ ساتھ کنکری مارنی ہے جیسے آپ نے کل اور پرسوں ماری تھی، یہ کرنے کے بعد آپ حج کے ارکان سے فارغ ہو جائیں گے، آپ اپنے کمرے پر، اپنی ہوٹل پر پہنچ جائیں، ایک چیز آپ کے ذمے ابھی باقی رہی ہے، وہ طواف وداع ہے، جب آپ مکے سے رخصت ہونے لگیں گے تو اس سفر کے آخری طواف کی نیت سے آپ کو طواف وداع کرنا ہے، یہ طواف بھی عام نفل طواف کی طرح ہوتا ہے، لیکن اس آدمی کے لیے جس نے بیت اللہ سے دل لگایا ہوتا ہے بڑا مشکل ہوتا ہے، اس کے دل پر بڑا شاخ ہوتا ہے، روئے روئے اس کا حال بے حال ہوتا ہے، میں نے ایک بمبئی کے بڑے آدمی کو دیکھا، چہرہ پورا سرخ لال ہے، میں نے سلام کیا، خیریت، میں نے کہا کیا بات، زکام سردی، کہنے لگے نہیں، تعلق تھا، میں پہچانتا بھی تھا، وہ مجھے جانتے تھے، میں کہنے لگا پھر کیا ہو رہا ہے، اچانک ہچکیاں لگ گئی، پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے، اور کہنے لگے بیٹا کوئی تکلیف نہیں، کوئی زکام نہیں، کوئی کھانسی نہیں، میں طواف وداع کر چکا ہوں اور بیت اللہ سے رخصت ہونا ہے، یہ بول کر وہ اتنا روئے، کہنے لگے بیٹا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ میں اس اللہ کے گھر کو کیسے الوداع کہوں، جس نے بیت اللہ سے دل لگایا، جس کی آنکھیں بیت اللہ سے مانوس ہوتی ہیں، رو رو کر اس کا برا حال ہوتا ہے کہ پتہ نہیں زندگی میں پھر موقع ملے گا یا نہیں ملے گا، وہ روتے ہوئے اپنے رب سے کہتا ہے اللہ یہ طواف وداع تو ضرور ہے، یہ اس سفر کا آخری طواف تو ضرور ہے، لیکن مولا میری زندگی کا یہ آخری طواف نہ ہو، مجھے پھر موقع دے کہ میں یہاں آؤں، بعد مجربات صالحین میں سے ہے، بعد صالحین نے فرمایا سورہ قصص کی آیت اگر یاد ہو، ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد، اس طواف میں یہ پڑھتا رہے اور اس طواف کو پڑھ، اس آیت مبارکہ کو پڑھتا ہوا رخصت ہو جائے تو بڑی امید ہے کہ اللہ دوبارہ اسے بلائیں گے، طواف کرے، 2 رکعت نماز پڑھے، زمزم لے، ایک سپ لے، بیت اللہ کو دیکھے روئے، اور پھر دیکھے اور پھر پیے اور پھر روئے، پھر چلے پھر بیت اللہ کو دیکھے روئے، پھر چلے اور پھر بیت اللہ کو دیکھے، چلتے چلتے جہاں جہاں تک بیت اللہ نظر آئے پلٹ پلٹ کر بیت اللہ کو دیکھتا رہے، روتا رہے، قبولیت کی دعا مانگتا رہے، اللہ سے مانگے کہ اللہ میری حفاظت فرما محرومی سے، بعض غلطیاں اس سفر میں ایسی ہو جاتی ہیں کہ اللہ حاجی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محروم کر دیتے ہیں، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ ایک بات، طواف زیارت اس کو بہت اہتمام سے کرنا ہے، یہ حج کا فرض ہے، جب بھی جائیں اچھی طرح وضو ادا کریں، یہ فرض طواف ہے، یاد رکھو ہر اس طواف میں رمل اور استعبا ہے جس طواف کے بعد سعی ہوتی ہے، لیکن طواف زیارت میں چونکہ آپ اپنے کپڑے میں ہو تو استعبا تو نہیں ہوگا، البتہ اگر سہولت ہے، جگہ ہے تو رمل کرنے کی ضرور کوشش کرنی چاہیے، 7 چکر، 8 بوسے، 2 رکعت نماز پڑھیں گے، اس کے بعد آپ کو طواف زیارت کی واجب سعی کرنی ہے، وہی اسی طرح جس طرح عمرے کی سعی ہوتی، لیکن یہ ایک واحد سعی ہے جو آدمی اپنے کپڑے میں کرتا ہے، ورنہ سعی اپنے کپڑوں میں ہی نہیں، سعی عمرے کی ہے بس، ایک حج کی واجب سعی ایسی ہے جو اپنے کپڑوں میں، جیسے نفل طواف ہے ایسے نفل سعی کوئی چیز نہیں ہے، نفل سعی ہوتی نہیں، سعی عمرے کی ہوگی یا حج کی ہوگی، اس لیے طواف زیارت اور سعی کو بہت اہتمام سے کریں، اس طرح یہ آپ کا حج کا سفر مکمل ہوگا، کاش وقت میں گنجائش ہوتی تو ایک بڑا اہم موضوع ہے، وہ مدینۃ المنورہ کی حاضری ہے کہ حاجی کو کس کیفیت کے ساتھ مدینۃ المنورہ
منورہ حاضر ہونا چاہیے. کبھی انشاءاللہ آپ کے روبرو ہونے کا آئندہ موقع ملا تو اسے میں ضرور تفصیل سے عرض کروں گا. اللہ تبارک و تعالی ہماری اس کہی سنی گزارشات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمارے حج کو حج مبرور حج مقبول. تفصیل کے ساتھ آپ نے کبھی ایسی ٹریننگ کبھی نہیں سنی. ہاں جو آدمی نے حج ہیں قابل مبارکباد ہیں کہ حضرت کی سنوائی کی سن آپ نے ان سے استفادہ حاصل کیا اور پروردگار آپ کو حج سے مالا مال کرے آمین اور حج کر کے آپ لوگ تشریف لائیں. اور میں ہمارے جو صدر ہیں جناب جاوید یرمل صاحب ان کا اور دیگر تمام لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں اور خاص طور پہ مولانا کا بہت شکر گزار ہوں. آپ کی بہت شاندار ہوئی.